Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer, Surah Al Maidah, Ruku number 9, Ayat number 57. Ya ayyuhal lazina amanu la tattakhuzul lazina la tattakhuzul lazina attakhazu dinakum huzuwan wala'ibam minal lazina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya'a. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم ان لوگوں کو اپنا ولی نہ بناؤ جنہوں نے تمہارے دین کو مذاق اور کھیل بنا لیا ہے. کن لوگوں میں سے؟ ان لوگوں میں سے جو کتاب دیے گئے ہیں پہلے سے تمہارے, اور کافر ان کو بھی ولی نہ بناؤ. اللہ کا تقویٰ کرو اگر تم ایمان لانے والے ہو. گویا ایمان اور تقویٰ کا معاملہ, اس کا تذکرہ کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ان اہل کتاب یا ان مشرکین سے ولایت اور دوستی اور گہرے تعلقات سے منع کیا ہے جو دین اسلام کی کچھ چیزوں کو آپ مذاق اڑاتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں. اللہ فرما رہے کہ یہ جو دین کا, دین اسلام کے جو شاعر ہیں, جو نشانیاں ہیں, جو پہچان ہیں, جو علامتیں ہیں, جو احکامات ہیں, جو حلال حرام ہیں, اور دین کی یا قرآن کی جو تعلیمات ہیں, ان کا ٹھٹھا اڑاتے ہیں, ان کی تنقید کرتے ہیں, ان کا مذاق اڑاتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں, ان کو ڈی فیم کرنے کی جو لوگ سرگرمیاں کرتے ہیں, ان کو تم اپنا ولی نہ بناؤ. اور اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. جب تم نماز کے لیے منادی کرتے ہو تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور وہ کھیلتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عقل نہیں رکھتے. تو لہٰذا سارے دین میں سے دین کا ایک شعیرہ آذان کے حوالے سے مثال دے کر بات کی گئی. پہلے ایک جنرل بات کی گئی کہ وہ اہل کتاب یا وہ مشرکین جو تمہارے دین اور دین اسلام کا مذاق اڑا کر تنقید استہزا کرتے ہیں, ان کو ولی نہ بناؤ. اور پھر دین اسلام میں سے ایک اسپیسیفک آئیڈینٹیفیکیشن آف اسلام آذان کا تذکرہ کیا گیا کہ دیکھو ان کی تو بغض اور ان کی عداوت کا حال یہ کہ تمہاری آذان پہ جب پکاری جاتی ہے تو تب بھی مذاق اڑاتے ہیں. اپنے رویے سے, اپنے بیہیوئر سے, اپنے کال, اپنے فیل سے تمہاری اذانوں تک کا مذاق اڑاتے ہیں, تو ان کو ولی نہ بناؤ. اذان کا مذاق اڑانا اس کی نفی اور اس کی ناپسندیدگی کا بھی بنیادی طور پر ایک تو ولایت کا طریقہ, اور دوسرا اذان کا احترام اور ادب اور اس کا مذاق اڑانے کی بھی تردید اور ناپسندیدگی کا تذکرہ ہے اس میں. اس کے پس منظر میں ایک واقعہ بھی اس سے ملتا جلتا موجود ہے. حیات طیبہ میں مسجد نبوی میں جب حضرت بلال اذان پکارتے تھے تو اس اذان کی پکار سننے کے بعد ایک یہودی جو مدینہ کی بستی میں اسلام سے بہت ہی زیادہ عداوت اور دشمنی رکھنے والا, اس کے دل میں اسلام کے خلاف اتنا بغض, اتنا کینہ, اتنی نفرت اور کدورت تھی کہ جب بھی مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی سے اذان کی آواز پکارتے تو یہ شخص جب مؤذن اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کے کلمات پر پہنچتا تو یہ یہودی اپنے بغض اور کینے میں ڈوبا ہوا کیا کہتا, قد حرق القصب, یقیناً یہ جو جھوٹا ہے نا یہ جل کے مر جائے.
یعنی نعوذ باللہ یہ مؤذن کے لیے یقین اور بغض اور اسلام کے اس اذان کے خلاف اتنی عداوت رکھنے والا اذان کے کلمات میں جب عقیدہ رسالت اور عقیدہ توحید کا تذکرہ آتا تھا تو یہ اتنا زیادہ اس سے متنفر تھا کہ مؤذن کے خلاف بد دعا کے کلمات اس کی زبان سے نکلتے تھے کہ یہ کلمات پکارنے والا جل کے مر جائے۔ بد دعا سے بسا اوقات لوگ بہت ڈرتے ہیں اور یہ حوالہ دیتے ہیں کہ بد دعا مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ یہ عرش الہی تک پہنچائی جاتی ہے اور آسمان کے دروازے بد دعا مظلوم کی بد دعا کے لیے کھل جاتے ہیں تو لوگ بد دعا سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں۔ بلکہ کچھ فقیر تھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنی کالی زبان کی نحوست کا تذکرہ دے کر لوگوں کو بد دعا سے ڈرا کر ان سے مال بٹورنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ باجی میری زبان کالی ہے، میری بد دعا سے ڈرو اور میری مدد کرو۔ اور لوگ یہ کیا ہے، یہ نحوست ہے، یہ بدشگونی ہے، یہ اوہام ہے، یہ جبت ہے اور یہ کفر ہے۔ کسی کی زبان کا کالا ہونا اس کی دعا کی تاثیر کا ذریعہ نہیں بنتا۔ اللہ ہمیں ان اوہام اور ان خرافات سے بھی نکلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہرحال بد دعا سے ڈرنا بھی تب ہی ضروری ہے جب واقعتاً کسی نے ظلم کیا ہو، کیونکہ حدیث کے الفاظ ہمیں واضح طور پر، میں حدیث کا مفہوم اگر آپ کو بتاؤں، طویل حدیث ہے، مفہوم بتا رہی ہوں۔ حدیث کا لغوی رباب کچھ ایسا ہے کہ جب کوئی شخص کسی دوسرے کے حق میں بد دعا کرتا ہے تو وہ دعا آسمان کی طرف اٹھائی جاتی ہے، پھر اس کو زمین کی طرف لوٹایا جاتا ہے۔ جس کے حق میں یہ دعا کی گئی تھی وہ پہلے اس کی طرف پلٹتی ہے، پہلے آسمان کی طرف، پھر اس کو زمین کی طرف لوٹایا جاتا ہے، اور یہ دعا اس شخص کی طرف جاتی ہے جس کے حق میں کی گئی تھی۔ اگر وہ شخص اس دعا کا حقدار نہیں، یعنی وہ شخص ظالم نہیں ہے، تو وہ دعا کچھ دیر معلق رہنے کے بعد اسی شخص کی طرف پلٹ آتی ہے جس نے یہ بد دعا کی تھی۔ یعنی اگر ایک شخص کسی دوسرے کے حق میں بد دعا کرتا ہے اور جس کے حق میں کی ہے وہ ظالم نہیں ہے، اس نے ظلم نہیں کیا اور اس کے حق میں بغیر وجہ کے بد دعا کی، تو ایسا شخص جو ظالم نہیں ہے اس کو کی جانے والی بد دعا نہیں لگے گی۔ ہاں اگر وہ واقعی ظالم تھا تو پھر مظلوم کی بد دعا بہر کیف اس کو لگے گی، لیکن اگر کسی نے بد دعا کی اور جس کے حق میں کی وہ ظالم نہیں تھا تو وہ اس کا حقدار نہیں ہے، یہ دعا دعا کرنے والے کی طرف پلٹ آئے گی۔ اور یہ واقعہ اس کی تصدیق کرتا ہے۔ اب یہ شخص، یہ یہودی اپنے بغض میں اتنا بڑھ چکا تھا کہ وہ جب عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت کا اعلان اذان میں سنتا تھا تو وہ مؤذن کے خلاف یہ بد دعا کرتا تھا کہ یہ جل کے مر جائے۔ مؤذن بلا شبہ اس دعا کا حقدار نہیں تھا، وہ مؤذن توحید پرست، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا، عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت میں راسخ، وہ مؤذن بہر کیف ظالم نہیں تھے۔ تو لہٰذا ایسا ہی ہوا کہ یہ دعا دعا کرنے والے پر الٹی پڑی اور اس ہی پر آ گئی۔ یہ یہودی جو اپنے بغض میں مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں بد دعا کرتا تھا، اس کا اپنا انجام یہ ہوا کہ یہ خود جل کر مر گیا، اور صرف خود ہی نہیں گھر بار مال بھی جل گیا۔ ہوا کیا، تاریخ میں پتا چلتا ہے کہ اس کی ایک بیٹی، آپ کو پتا ہے کہ اس زمانے میں یہ دیا سلائی اور یہ ماچس وغیرہ کا طریقہ تو نہیں تھا، سائنس نے اتنی ترقی نہیں کر رکھی تھی، تو گھروں میں چولوں وغیرہ کے لیے آگ ایک کامن جگہ جس کو دارا وغیرہ کہتے ہیں، گاؤں میں بھی بسا اوقات پہلے زمانے میں ہوا کرتا تھا، وہاں سے آگ لائی جاتی تھی۔ تو یہ بچی اپنے گھر کے لیے آگ اس جگہ سے لائی اور یہ انگارے سلگتے ہوئے چھوڑ کر سو گئی۔ گھر والوں کو پتا نہیں تھا کہ گھر میں آگ لائی گئی ہے، انگارے رہے، وہ بچی ان انگاروں کو چھوڑ کر سو گئی، یہ انگارے بھڑکے، شولے نے گھر کو اپنی لپیٹ میں لیا اور سارے گھر والے بھی اور سامان بھی جل کر راکھ ہو گیا۔ بد دعا کرنے والا اگر کسی ایسے شخص کے حق میں دعا کرتا ہے، بد دعا کے کلمات زبان سے نکالتا ہے جن کا وہ حقدار نہیں ہے اور وہ ظالم نہیں ہے، تو یہ بد دعا کے کلمات اسی شخص کی طرف پلٹ آتے ہیں۔ دو اصول، بد دعا کرنے سے گریز کریں، اور اگر کریں تو یقین کر لیجئے کہ پھر وہ شخص واقعی ظالم ہے۔
اصل میں کبھی خدا نہ خواستہ کوئی ظلم اور زیادتی کرے تو اتنے کلمات کہہ دیا کریں کہ اللہ اس کو اس کے ظلم کا بدل دے. That is sufficient. اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ہی عادل ہے, فیصلہ کرنے والا ہے. بہرحال اس کی دعا اسی پر پلٹی اور یہ جل کر راکھ ہو گیا. اور ویسے بھی یہاں سے ایک اور حدیث کی بہت ہی مفید مشورہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے سونے کے آداب کے حوالے سے تاکید ہے کہ جب تم رات کو سونے لگو. ہماری حدیث کی تعلیمات اور آداب زندگی کی یہ انسٹرکشنز کتنی خوبصورت ہیں نا, کہ جب تم رات کو سونے لگو تو بسم اللہ پڑھ کے برتنوں کو ڈھانپ دو. بسم اللہ پڑھ کے برتنوں کو ڈھانپ دو. آپ دیکھیں کہ کچنز وغیرہ میں بس اوقات کیڑے مکوڑے, بس اوقات کچھ اور جو ہیں وہ چیزیں حشرات و لرز کھانے کے اندر خرابی اور بگاڑ ڈالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو کتنا مفید سا مشورہ ہے, بسم اللہ پڑھ کے برتنوں کو ڈھانپ دو, مشکیزوں کے منہ بند کر دو, گھروں کے دروازے بسم اللہ پڑھ کے بند کر دو, اور آگ کو بجھا دو. رات کو سوتے وقت دروازے بند کرنا, کھانے پینے کے برتنوں کو ڈھانپنا بند کرنا اور آگ کو بجھانا حدیث کی تاکید ہے. اور رات کے سونے کے آداب اور سلیقوں میں سے مسنون آداب بھی ہیں. یہ کرنا سنت اور حدیث کی تاکید کے مطابق کرنا ایک تو عبادت ہوگا اور دوسرے ہمیں بہت سے نقصانات اور دنیاوی خطرات سے بچانے کا ذریعہ بھی ہوگا. آگ بہرحال رات کو بجھا کے سونا کتنا افیکٹو نسخہ ہے. آپ نے آج اخباروں میں اور کتنی جگہوں پر وہ رات کو سوئے ہوئے ہیٹر چلا کے سوئے ہوئے لوگوں کی موت کا قصہ سنا ہوگا. یہ حدیث کے برخلاف جو بھی کام ہوگا اس میں کوئی نہ کوئی نقصان ضرور آئے گا. اور حدیث اور سنت کی تعلیمات حکمت, خیر اور بھلائی ہی کی تعلیمات ہیں. ہمارے دنیا اور ہماری آخرت دونوں کی بھلائی کے نسخے اس میں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ شخص جو ہے وہ جل کر مر گیا. تو لہٰذا ایک تو حوالہ اس سے, اذان کا تصور یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ جب تم نماز کے لیے منادی کرتے ہو تو اذان کا یہ طریقہ کب اور کیسے رائج ہوا؟ کیا اذان کا حکم قرآن میں موجود ہے؟ نماز کے لیے بلانا اور نماز کے لیے اعلان کے لیے اذان کے کلمات مؤذن کے ذریعے پکارنا, کیا اس کا حکم قرآن میں ہے؟ کیا اس کا طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے وضع کیا یا اس کے کلمات کو قرآن کے ذریعے وضع کیا گیا؟ نہیں, کہیں پورے قرآن میں اذان دینے کا حکم بھی نہیں, اس کا طریقہ بھی نہیں, اس کے آداب بھی نہیں, اس کے کلمات بھی نہیں. تو پھر یہ کہاں سے آیا؟ حدیث اور سنت سے. دین کی تکمیل حدیث اور سنت کے بغیر ممکن ہی نہیں. جب نماز کے لیے اذان نہیں دی جائے گی تو نماز کیسے ہوگی, جماعت کیسے ہوگی, اور دین کا ایک اتنا بنیادی حکم ورکعو مع الراکعین کیسے ممکن ہوگا آج کے دور میں اگر اذان نہیں ہوگی؟ یہ بات پلے سے باندھ لیجئے. دین مکمل کامل تمام ہوتا ہے حدیث اور سنت کے ساتھ. اسی لیے اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالبہ بار بار کیا گیا. تو اذان کا یہ طریقہ رائج کب اور کیسے ہوا؟ مدنی دور میں آج کل ہم اپنی حدیث کی کتاب میں کتاب الصلات میں مسجد نبی کی تعمیر کے مراحل پڑھ رہے ہیں نا, تو آپ کو آسان ہوگا. آپ کو پتہ کہ انیشلی جب ہجرت ہوئی تو مسلمانوں کی تعداد اور نفری اتنی نہیں تھی, اور اذانی سے نماز کی خبر دینا بہت آسان تھا. تھوڑی سی پاپولیشن تھی مسلمانوں کی اور وہ بھی گرد و نواح میں تھی مسجد نبی کی, تو خبر دینا بہت ہی آسان تھا. لیکن آہستہ آہستہ جب مسلمان زیادہ سے زیادہ لوگ مسلمان ہونے لگے اور مدینہ کی آبادی جو ہے وہ بھی گرد و نواح میں پھیلنے لگی, تو ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی فکر لاحق ہوئی کہ لوگوں کو نماز کے وقت کی خبر, باجماعت نماز کی حاضری کے لیے لوگوں کو نماز کے وقت کی خبر کیسے دی جائے. قرآن کا حکم ہے کہ جب کوئی مسئلہ سیٹل کرنا ہے تو کیا کرو؟ مشاورت کرو. یہ قرآن کا حکم ہے. آپ نے قرآن کے اس حکم کے اتباع میں ایک موقع پر نہیں, بہت سے موقع پر مشاورت کا طریقہ اختیار کیا. اب جب یہ مسئلہ درپیش تھا آپ نے صحابہ اکلام کو جو ہے وہ بلایا اور مشاورت کی کہ اپنے اپنے مشورے دو کہ ہم خبر دینے کے لیے نماز کے وقت کی اور باجماعت نماز کے آغاز کی خبر دینے کے لیے ہم کیا طریقہ رائج کریں. تو پیپل کیم آؤٹ وتھ ڈفرنٹ سجیشنز. کسی نے کہا کہ وہ یہودیوں اور عیسائیوں کی طرح وہ بھونپو اور نرسنگے وغیرہ یا ناقوس یا نقارہ وغیرہ جو ہے وہ بجا دیا جائے گا.
پھر کسی نے کہا کہ وہ آگ جلا دی جائے اور آگ کے دھوئیں وغیرہ اور آگ کے شولوں سے لوگوں کو دور سے پتہ چل جائے گا کہ نماز کا وقت. سو ڈفرنٹ سجیشنز کیم اپ, ڈفرنٹ مشورے دیے گئے, ڈفرنٹ معاملات, اور سب اپنی خیر خواہی سے کر رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے. لیکن یہ ہوا کہ یہ مشاورتی بورڈ سا جو بیٹھا ہوا تھا یہ ابھی حتمی کسی فیصلے پر نہیں پہنچا, تو کسی اور معاملے کی وجہ سے یہ محفل برخاست کرنی پڑی. ابھی حتمی ڈیسیجن نہیں ہوا تھا, مشورے آ رہے تھے لیکن ابھی ڈیسیجن نہیں ہوا تھا کہ محفل برخاست کرنی پڑی. اور اس کے بعد حضرت عبداللہ بن زید جو اس محفل مشاورتی کمیٹی میں بھی شامل تھے نا, کہ کیسے خبر دی جائے گی, حضرت عبداللہ بن زید اس کے بعد اپنی روداد آگے بتاتے ہیں. حضرت عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ میں اس مشاورت میں شامل تھا اور ابھی ہم کسی حتمی رائے پہ نہیں پہنچے تھے کہ محفل جو ہے وہ برخاست کرنی پڑی, اور بس اسی کشمکش میں کہ کیا طریقہ اختیار کیا جائے گا مختلف مشاورتوں کے بعد, اسی سوچوں کے خیال میں میں اپنے گھر واپس آیا اور میں کچھ پریشان اور الجھن ہی میں تھا کہ اب کیا طریقہ رائج کیا جائے, کہ اپنی چارپائی پر لیٹے لیٹے مجھے اونگ سی آ گئی اور میں سو گیا. حضرت عبداللہ کہتے کہ جو ہی میں سویا میری آنکھ لگی تو مجھے میں نے خواب دیکھا, اور خواب کیا دیکھا, حدیث میں وہ پورا اپنا خواب بھی بتاتے ہیں کیونکہ یہ خواب انہوں نے بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نریٹ کیا نا, کہتے میں نے خواب دیکھا کہ میں ایک بازار میں ایک سڑک پہ جا رہا ہوں اور میرے ہاتھ میں ایک ناقوس سا ہے, وہ جو بگل ٹائپ ہے نا, یہ یہودیوں کے اندر بسا اوقات یہ طریقہ رائج تھا کہ وہ اپنی اجتماعی عبادات کی خبر دینے کے لیے یہ بھونپو سا یا یہ ناقوس سا یا بگل سا بجاتے تھے. تو کہتے کہ میرے ہاتھ میں گائے کے سینگ کی طرح کا ایک ناقوس تھا اور میں اس کو لیے جا رہا تھا تو مجھے ایک شخص رستے میں ملا اور اس نے مجھے روکا, یہ سب خواب ہے نا ان کی, مجھے وہ شخص ملا, اس نے مجھے روکا اور اس نے مجھے پوچھا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے اور تم کہاں جا رہے ہو اور تمہاری کیا ارادہ ہے. تو کہتے ہیں کہ میں نے بتایا اس شخص کو کہ میری بات یہ ہے کہ میرے ہاتھ میں یہ بھونپوسا ہے اور اس کو اس نقارے کے ذریعے میں لوگوں کو نماز کے وقت کی خبر دینا چاہتا ہوں. تو کہتے ہیں کہ خواب میں مجھے اس شخص نے, روکنے والے شخص نے کہا کہ کیا اس سے بہتر طریقہ میں تمہیں نہ بتا دوں, کیا میں تمہیں اس سے بہتر طریقہ نہ بتا دوں. تو پہلے ہی مشاورت ہو رہی تھی, کہتے ہیں میں نے خواب میں بھی مشاورت کر لی, میں نے کہا کہ اچھا ہاں بتاؤ. تو اس شخص نے مجھے کیا کہا, اس شخص نے مجھے اذان کے کلمات سنا دیے, یہ سارے جو اذان کے کلمات ہیں یہ اذان کے کلمات اس نے مجھے سنا دی. کہتے ہیں کہ جب اس نے مجھے وہ کلمات سنائے اور ان کی وہ کلمات تکمیل تک پہنچے تو فوراً ہی میری آنکھ کھل گئی, اور ایک دم سے کہتے ہیں جیسے نائن سے اٹھ کے بیٹھے تو مجھے سمجھ آئی کہ اچھا یہ بات ہے, دس از اے ویری گڈ سجیشن. تو کہتے ہیں میں فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پھر حاضر ہوا اور میں نے اپنا سارا خواب سنایا, میں نے اپنا سارا خواب سنایا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا خواب سننے کے بعد کیا کہا, بلال اٹھو اور زید تم بھی اٹھو. عبداللہ بن زید کا کہ عبداللہ بن زید تم بھی اٹھو اور بلال تم بھی اٹھو. اور حضرت عبداللہ کو کہا کہ تم نے جو کلمات خواب میں پڑھے ہیں سنے ہیں تم ان کو پڑھتے جاؤ, اور حضرت بلال کو کہا جو تمہیں یہ پڑھ کے سنائے تم ان کو اونچی آواز سے دہراتے جاؤ. اور یوں حضرت بلال رضی اللہ تعالی عن معزن رسول صلی اللہ علیہ وسلم منتخب کیے گئے. اور آپ کے انتخاب کی وجہ اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھی کہ حضرت بلال کی آواز بہت اونچی تھی, بنیادی طور پر یہ حبشی نسل سے تھے اور حبشیوں کی آواز ویسے نیگروز کی آواز ذرا اونچی ہوتی, اونچی قد و قامت والے اور بہت مضبوط جسم اور ڈیل ڈول والے ہوتے ہیں اور ان کی آواز بھی بہت اونچی ہوتی ہے. تو اونچی اس زمانے میں کوئی میگا فونز اور کوئی لاؤڈ سپیکرز وغیرہ تو تھے نہیں نا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کا انتخاب اور کسی بنیاد پر نہیں, اہلیت کی بنیاد پر کیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ٹوٹل انصاف تھا, کسی ایک کی طرف میلان, کسی ایک کو ابلائج کرنا, کسی ایک کو چن لینا اور دوسرے کی دل آزاری کرنا یہ طریقہ نہیں تھا, ٹوٹل انصاف تھا. اور معاملات کیا تھے, معاملات بالکل اہلیت کی بیسس پر معاملات سیٹل کیے جاتے تھے. کسی کو بھی کوئی پوزیشن, کوئی ڈیزیگنیشن, کوئی عہدہ, کوئی کام جو ہے وہ فائز کیا جاتا تھا تو اس کی اہلیت کی بنیاد پر, نہ اہلوں کو ذمہ داریاں نہیں دی جاتی, جو جس چیز کا اہل تھا اس کو اسی کو اس کام کی ذمہ داری دی جاتی تھی, اور پھر جس کو دی جاتی تھی اس کو قبول بھی کرتا تھا, اور جس کو نہیں دی جاتی تھی وہ بلا چون چرا راضی بھی رہتا تھا. یہ بات بھی پلے سے باندھ لیجیے, جب ایک تنظیم کا حصہ بن جائیں گے تو نظم کی اطاعت جب تک نہیں ہوگی تب تک ڈسپلن قائم نہیں رہے گا. اپنے امیر کی اطاعت, اپنے رہنما کی اطاعت,
ایک نظم ایک آرگنائزیشن ایک انسٹیٹیوشن کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ نظم کی اطاعت ہو. اگر نظم کی اطاعت نہیں ہوگی اور انانیت ہوگی, میری مرضی, میرا طریقہ, میری رائے نہیں, جب ہم اجتماعیت میں ایک نظم کا حصہ بنتے ہیں تو پھر نظم کی اطاعت سما و اطاعت ضروری ہے اس کی کامیابی کے لیے. جس کو جو ذمہ داری دے دی جائے گی وہ بڑی خوش اسلوبی سے اپنی ذمہ داری کو لے کر, بڑی دی گئی چھوٹی دی گئی, زیادہ عزت والی دی گئی ذرا کمتر دی گئی, اس کو وہ بڑی عزت کے ساتھ بڑی خوش دلی کے ساتھ قبول کرے گا اور دل میں کوئی رنجیدگی نہیں ہوگی کہ فلاں کو فلاں دے دیا گیا, فلاں کو اسٹیج سیکرٹری بنا دیا گیا اور مجھے نہیں بنایا گیا. نظم کے اندر یہ طریقے ڈسپلن کے برخلاف ہیں, اور جس تنظیم کے اندر ڈسپلن نہیں ہوتا وہاں پر ترقی نہیں ہوتی, وہاں پر کامیابی نہیں ہوتی. تو اپنے لیے یہ نظم کی اطاعت کا طریقہ بھی رائج کر لیجئے. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے یہ کہا کہ تم اٹھو, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے اذان کے کلمات حضرت عبداللہ بن زید بتاتے چلے جا رہے تھے اور وہ ان کے پیچھے پیچھے پکارتے چلے جا رہے تھے. اور راویان نے بتایا کہ ادھر حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ان کی اذان کے کلمات مسجد نبوی سے آسمان میں یہ آواز گونجی, اور ادھر ہم نے دیکھا کہ حضرت عمر بھی بہت تیز رفتاری سے جلدی جلدی چلتے آ رہے تھے اور کہہ رہے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی خواب میں یہی دکھایا گیا. گویا حضرت عبداللہ یہاں پر حضرت عمر سے سبقت لے کہتے خواب دونوں ہی کو دکھایا گیا اور خواب کی حقیقت دونوں ہی کی ایک جیسی تھی, لیکن حضرت عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہلے آ گئے, انہوں نے خبر پہلے دے دی اور وہ ہی اس کو رائج کرنے والے صحابی کے نام سے مشہور ہو گئے. یہ پستہ بالکل خیرات ہے نا. اور حضرت عمر آپ دیکھیں بہت سے موقعوں پر پیچھے رہتے ہوئے نظر آتے ہیں, لیکن آگے بھاگنے کی دوڑ کی کوشش ہے. الٹیمیٹلی وہ کہتے ہیں نا سلو اینڈ سٹیڈی ونز دا ریس. ہاں پھر ان سے آگے نکلے تو خلیفۃ المسلمین بنے, روم و ایران کو فتح کیا. پیچھے رہنے پر بھی کبھی پریشان نہیں ہونا, ہمتیں نہیں ہارنی, حوصلے پست نہیں کرنے, بس لگے رہنا ہے. لگے رہیں تو کچھ لوگ عمر خطاب سے عمر فاروق بھی بن جایا کرتے ہیں. اللہ ہمیں ان کے نمونے سیکھنے, اپنی ہمتیں پست ہونے سے بچانے اور حوصلے بلند رکھ کے کام کرنے, بلند عزم اور ارادے سے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال یہ اذان کا طریقہ مدینہ کی بستی میں اس کے بعد پھر رائج رہا, اذان بلالی گلیوں میں گونجتی رہی. اور پھر یہی اذان اور اس کے مذاق کا ایک اور واقعہ سن لیجئے. کیسے کسی نے مذاق اڑایا اس اذان کا اور وہ مذاق وہ نقل اصل بن گئی. حضرت ابو محظورہ, حضرت ابو محظورہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ اس وقت میں ابھی مشرک تھا, دین اسلام میں داخل نہیں ہوا تھا, اور میں اور میرے کچھ دوست, کہتے ہیں ہم اس وقت ینگ بالکل جیسے کہتے ہیں نا ٹین ایجرز یوتھ میں تھے, چھوٹی عمر کے تھے, نوجوان تھے, لاوبالی سا مزاج تھا, کہ میں اور میرے دوست ایک دن گزر رہے تھے تو ہم نے دیکھا ایک بہت ہی بڑا سا لشکر اس کا پڑاؤ. یہ پڑاؤ کس کا تھا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر اور اس کا پڑاؤ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پڑاؤ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن نے نماز کے وقت جب اذان پکاری تو حضرت ابو محظورہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام کے مخالف مشرک تھے, اذان کے کلمات سنے تو جیسے قرآن میں آتے ہیں نا کہ وہ تمہاری اذان سنتے تو مذاق اڑاتے ہیں, میں نے اور میرے کہنے پر میرے دوستوں نے ہم نے اذان کے کلمات کی نقل اتارنی شروع کر دی. یعنی جیسے مذاق میں نا حضرت بلال اذان پکار رہے تھے اور یہ پیچھے پیچھے اس کا مذاق اڑا رہے تھے. اچھا بس اذان کے کلمات ختم ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضرت ابو محظورہ ہی اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کیونکہ بعد میں اسلام قبول کیا تھا, کہتے ہیں کہ جب اذان مؤذن کی اذان مکمل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے ہمارے تعاقب میں کچھ لوگوں کو بھیجا گیا اور ہمیں پکڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر کیا گیا. یہ دیکھ لیجئے کہ نماز کے دوران یہ کام نہیں کیا گیا تھا, کیونکہ نماز کا ادب, نماز کا احترام, اس کا جواب, اور پھر جب نماز کی اذان مکمل ہو گئی تو پھر اس کے بعد ان بچوں کو پکڑ کے, ان نوجوان لڑکوں کو, لونڈوں کو پکڑ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق آپ کے سامنے حاضر کیا گیا. یہ نقل اتارنے والے بچے, اذان کے کلمات کا مذاق اڑانے والے بچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہیں.
قازمین الغیز عفینا عن الناس واللہ یحب المحسنین. جب یہ آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ تو ممکن نہیں ہے. کیسے کیسے کوئی زیادتی کرے, کوئی ظلم کرے, کوئی مذاق اڑائے, کوئی ٹھٹھا اڑائے اور میرے پاس انتقام کی طاقت ہو اور میں غصہ پی لوں, میں پتھر کا جواب اینٹ سے نہ دوں, بولا یہ ممکن ہے؟ اور پھر غصہ پی کر معاف کرنا اور معاف کر کے الٹا احسان کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایک نہیں بہت سے واقعات ہیں. سپہ سالار اعظم ہیں, یہ لونڈے سامنے پکڑے ہوئے موجود ہیں, غصہ پی گئے, معاف کر دیا اور زبردست احسان کیا, اور اس احسان اور حسن اخلاق نے دل کی دنیا بدل دی. ایسا ہی ہوا. حضرت ابو معذورہ بتاتے ہیں کہ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, سارے لڑکوں کو پکڑ کے آپ کے سامنے حاضر کیا گیا. کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے مخاطب ہو کر بولے کہ تم سب کا گینگ لیڈر کون ہے, یعنی تم سب کا سردار کون سا ہے. ظاہر ہے وہ گینگ لیڈر ہی ہوتا ہے نا جو سارے الٹ پلٹ کام کرواتا ہے. کہتے ہیں میرے سارے ساتھیوں نے پھر کے میری طرف دیکھا, ان کا یہ دیکھنا مجھے بڑا ناگوار گزرا, کہ ظاہر ہے اب پکڑا گیا ہوں اور مجھے سرغنہ گینگ لیڈر بنایا جا رہا ہے. کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سب کو چھوڑ دو, اس کو میرے پاس لے آؤ. اب ظاہر خوف بھی آیا ہوگا, ڈر بھی آیا ہوگا کہ اب پتہ نہیں کیا ہوگا, میں نے ان کے دین کی علامت کے ساتھ یہ حال کیا ہے, میرے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا جائے گا. آپ چاہتے تو آپ سبھی کچھ کر سکتے تھے, لیکن دین کیسے پھیلا ہے, مزور شمشیر نہیں نا, آپ کے اخلاق حسنہ کے ساتھ. خطا کار سے درگزر کرنے والا, بدندیش کے دل میں گھر کرنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کو میرے قریب لاؤ. حضرت ابو معذورہ فرماتے ہیں کہ آپ نے بڑی نرمی سے اور وقار سے مجھے کہا جو کہہ رہے تھے اس کو دوبارہ دہراؤ. اب یہ گویا آرڈر تھا, جو کہہ رہے تھے اس کو دوبارہ دہراؤ. حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں میں کیسے دہراتا, ان کو کون سی یاد تھے کلمات, یہاں لوگ اتنی دیر کلمے سارے اذان کے سنتے رہتے ہیں, جس وقت بیٹا اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں اور بیٹے کے کان میں باپ کو کہا جاتا ہے اذان دو تو وہ دائیں بائیں دیکھنا شروع کر دیتا ہے کہ اب کوئی دادا ہی دے دے, کوئی نانا ہی دے دے. ظاہر ہے جب اذان کا جواب ساری زندگی نہیں دیا تو پھر بیٹے کے کان کے اذان کے موقع پر کہاں اذان پکاری جائے گی, اور جب با جماعت نماز میں حاضر نہیں ہوئے تو کیا خاک اقامت پکارنی جائے گی. یہ تو تبھی ہوتا ہے عین موقع پہ تیاریاں نہیں ہوا کرتی. بہر کیف اکثر بڑی عمر کے نانا دادا ہی کہہ تو دیا جاتا ہے, ان کو عزت اور احترام دیا جا رہا ہے, اصل میں بابا جان کو خود اذان دینی ہی نہیں آتی اور نہ اقامت کے الفاظ شور شارٹ طور پر آتے ہیں. اذان کا اتنا اہم کام ہے, بیٹے کے کان میں دینا ہے, مجھے غلط سلط آ گئی, یہ کام غلط آ گئی تو باپ بننے سے پہلے یہ بھی نہ سیکھا. بہرحال حضرت ابو معذورہ نے تو بھی ایک ہی دفعہ سنی تھی. اب کہتے ہیں کہ میں کیسے دہراتا, مجھے تو یہ کلمات یاد نہیں تھے. اب بیچ میں سے ڈر رہا تھا کہ اب حکم بھی یہ سناؤ اور نہیں سناؤں گا تو مارا بھی جاؤں گا. بہرحال کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے سے اور قریب ہونے کا حکم دیا, اور کہتے ہیں میں ڈر رہا تھا کہ اب میرے ساتھ وہی جو جہنم میں ہے نا, کہ وہ ڈریں گے کہ اب ان سے کمر توڑ برتاؤ ہونے والا ہے. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شفقت اور مہربانی کے ساتھ بات کی اور کہا میں بولتا جاتا ہوں, میرے پیچھے دہراتے جاؤ. اب سوچیں ذرا, اذان کے کلمات ہوں, معلم ہو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ سکھا رہے ہوں, اور کلمہ توحید کے کلمات ہوں, کلمہ عقیدہ رسالت کے کلمات ہوں, اور آپ استاد بن جائیں اور پیچھے بولنے والا دہرائے, تو کیا خیال ہے ایمان سے محروم رہیں گے, اور خلوص اتنا ہو, اخلاص اتنا ہو. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر کرتی ہے. یہ تو دل سے نکل رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کلمات نکلنے والے تو ان کے دل سے نکل رہے تھے, دل پر اثر کیا. حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان کے کلمات دہراتے چلے جا رہے تھے اور میں پیچھے پیچھے پکارتا چلا جا رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکیم رب سے ان کی حکمتیں بھی سیکھ رکھی تھیں. حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اذان کے وہ کلمات, ہماری اذان میں اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, یہ دو دفعہ آتا ہے, اور اشہد ان محمد رسول اللہ یہ بھی دو دفعہ آتا ہے. لیکن کہتے ہیں کہ میں نہیں سمجھا, اس وقت میں نہیں سمجھا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کلمات کو دو کی بجائے چار دفعہ دہرایا, کیونکہ عقیدہ رسالت اور عقیدہ توحید گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ارے عربی سمجھتے ہیں نا یہ لوگ,
ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ یہ کلمہ کیا کہہ رہا ہے. کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی حکمت سے یہ کلمہ دو کی بجائے چار چار دفعہ دہرایا. ظاہر ہے آپ دہروانے والے ہوں اور پیچھے دہرانے والا دہرا رہا ہو تو عقیدے تو مضبوط ہو جانے تھے. کہتے ہیں کہ مجھے یوں لگا کہ یہ ایمان میرے دل میں داخل ہو گیا, ایمان دل میں داخل ہو گیا. پھر کہتے ہیں کہ جب یہ کلمہ اذان تکمیل تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے آگے سر, میرے سامنے اپنا دست مبارک بڑھایا جس کو میری پیشانی سے لے کے میرے چہرے اور میری گردن سے لے کے میرے سینے پر اپنا دست مبارک روک کر کچھ دباؤ دیا. کہتے ہیں مجھے یوں لگتا جیسا میرا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا. پہلے ایمان داخل ہوا تھا, اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کا یہ معجزہ. کہتے ہیں کہ مجھے یوں لگا کہ میرا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا. یہ غصے کو پینا ہے, یہ معاف کرنا ہے اور یہ احسان کا طریقہ ہے. اس کے بعد حضرت ابو معذورہ کہتے ہیں میرے سینے پر ہاتھ کا دباؤ ہلکا سا دینے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹی سی تھیلی جس میں چاندی کے کچھ سکے تھے خاموشی سے میرے ہاتھ میں تھما دی. یہ احسان ہے. سینے پر ہاتھ پھیرنے کے بعد کہتے ہیں آہستہ سے ایک وہ نکالی تھیلی اور میرے ہاتھ میں خاموشی سے تھما دی. کہتے ہیں میرا سینہ اسلام کے لیے مکمل طور پر شرح صدر ہو گیا تھا. میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسن سلوک پر اسلام قبول کیا اور پھر آپ سے درخواست کی, جسارت بھی کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مکہ میں مؤذن مقرر کر دیجئے. ایسے دل بدلتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسے حالات بدلتے تھے, ایسے دل بدلتے تھے. ہم پورا پورا قرآن رمضان میں سنا جاتے ہیں, دل نہیں بدلتے. اللہ ہمیں اخلاص عطا فرما, اللہ ہمیں حکمت اور خلوص سے دعوت دینے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ ہمیں وہ نسخہ کارہا سکھا دے جس کے ساتھ دعوت میں تاثیر داخل ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مکہ میں مؤذن مقرر کر دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی ایک مسجد کا مؤذن حضرت ابو محذورہ کو مقرر فرما دیا. نقل اصل بن گئی اور آخری سانسوں تک حضرت ابو محذورہ مکہ کی اس مسجد میں دوہری اذان پکارتے رہے اور یہیں سے دوہری اذان کا تصور جاری ہوتا ہے. اذان کہری ہے جس میں وہ کلمات دو دفعہ پکارے جاتے ہیں, اور وہ اذان دوہری ہے جس میں یہ کلمات دو کی بجائے چار دفعہ پکارے جاتے ہیں. یہ جائز بھی ہے. حضرت ابو محذورہ سے پوچھنے والے پوچھتے تھے کہ باقی مؤذن یہ کلمات دو دفعہ پکارتے ہیں, آپ چار دفعہ کیوں پکارتے ہیں؟ تو حضرت ابو محذورہ فرمایا کرتے تھے کہ میں یہ کلمات آخری سانسوں تک چار ہی دفعہ دہراؤں گا, کیونکہ یہی تو میرے دائرہ اسلام کی نعمت کا ذریعہ بنے تھے. محبت تھی انہیں ان وسیلوں سے جو دین اسلام کے توسط کا ذریعہ بنے. اللہ ہمیں بھی شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. اس دین اسلام کی بہترین نعمت جو رب نے ہمیں دی ہے, اس کی عملی شکر کی توفیق عطا فرما. تو لہٰذا یہ اذان کے حوالے سے کچھ مذاق کا تصور کہ کیسے وہ یہودی نے مذاق کیا اور کس جنگ انجام تک پہنچا, کیسے یہ اذان کا طریقہ جو ہے وہ رائج ہوا, اور کیسے اذان کی نقل کرنے والا واقعی اصلی مؤذن بن گیا. اللہ سبحانہ تعالی ہماری اولادوں کو اذان دینے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہماری اولادوں کو مؤذنوں کی فضیلتیں سمجھا دے. یاد رکھیے گا قیامت کے دن مؤذنوں کی گردنیں امت کے باقی افراد کے مقابلے میں زیادہ لمبی ہوں گی. قیامت کے دن امت کے افراد کو پہچانے جانے کا معاملہ جب ہوگا تو امت کے جو مؤذن ہوں گے, جنہوں نے اذانیں دینے کا طریقہ اختیار کیا ہوگا, ان کی گردنیں باقی امت کے افراد سے زیادہ لمبی ہوں گی. اور امت کے مؤذنوں ہی کے لیے وعدہ موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ ایک مؤذن جب اذان پکارتا ہے, ایک مؤذن جب اذان پکارتا ہے تو اس کی آواز جہاں جہاں تک جاتی ہے, جس زیرو چیز پر جاتی ہے, وہ سب کے سب اس کے حق میں قیامت کے دن گواہی دیں گے. وہ سب کے سب اس مؤذن کے حق میں قیامت کے دن اس کی سفارش کے لیے اس کی گواہی دیں گے.
ان سے کہو اہل کتاب تم جس بات پر ہم سے بگڑے ہو وہ اس کے سوا اور کیا ہے کہ ہم اللہ اور دین کی ان تعلیمات پر ایمان لائے ہیں جو ہماری طرف نازل ہوئی ہے اور ہم سے پہلے نازل ہوئی تھی اور تم میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں پھر کہو کیا میں ان لوگوں کی نشاندہی کروں جن کا انجام خدا کے ہاں فاسقوں کے انجام سے بدتر ہے وہ جن پر خدا نے لعنت کی جس پر اس کا غضب ٹوٹا جس میں بندر اور خنزیر بنائے گئے جنہوں نے طاغوت کی بندگی کی ان کا درجہ اور بھی زیادہ برا ہے اور وہ سواد سبیل سے بہت زیادہ بھٹکے ہیں جب یہ لوگ تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں حالانکہ کفر لیے آتے ہیں اور کفر لیے واپس چلے جاتے ہیں اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں کچھ لوگوں کا تذکرہ اللہ جس کا چاہتا ہے اس کی دل کی دنیا بدل دیتا ہے ابو محذورہ نے نقل کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اذان کے کلمات سنے اور دہرائے اور دل کی دنیا بدل گئی کفر لیے آئے تھے ایمان لے کر پلٹ گئے یہدی من یشاء الی صراط مستقیم اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے لیکن کچھ لوگ ایسے ضدی ایسے ڈھیٹ ایسے متکبر ایسے دنیا کی محبتوں میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ آتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں سیکھتے بھی ہیں سمجھتے بھی ہیں لیکن ان کے کفر میں ہلکا سا بھی کمی کا معاملہ نہیں ہوتا یہ ایسے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آنے کے بعد اللہ ان پر تبصرہ فرما رہے ہیں یہ کفر لیے آتے ہیں اور کفر ہی لیے چلے جاتے ہیں ان کے کفر کے اسباب ان کی کفر کی وجوہات اتنی سٹرانگ ہوتی اتنے ایڈمنٹ ہوتے ہیں اپنے کفر کی وجوہات پر ان کا چھوڑنے پر راضی نہیں ہے کفر لیے آتے ہیں بابرکت محفل میں آتے ہیں دین کی تعلیمات سنتے ہیں قرآن و حدیث کی تعلیمات سنتے ہیں جس چیز پر انکار ہے اس پر جمع رہتے ہیں اللہم لا تجعلنا منہم اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا دینا اللہ تیرا کرم تیری توفیق تیری معاونت سے ہم ان محفلوں میں شامل ہوتے ہیں اللہ تیرا کرم تیرا انعام کہ ہم تیری توفیق اور تیری معاونت سے اللہ ان محفلوں میں حاضر ہو کر سنتے ہیں سمجھتے ہیں لکھتے ہیں سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں بولتے ہیں سنتے ہیں سناتے ہیں اللہ تیری توفیق کے بغیر ہم ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتے ایک نکتہ بھی نہیں ڈال سکتے ایک حرف بھی زبان سے نہیں نکال سکتے اللہ تیرے اس احسان کا اعتراف بھی کرتے ہیں اللہ ہمیں نعمت ان نعمتوں کی قدر دانیوں کی توفیق عطا فرما اللہ کہیں ان میں سے نہ بن جائیں کہ کفر لیے آئیں اور کفر لیے چلے جائیں کفر کے اسباب کیا ہیں ضد ڈھٹائی تکبر اپنے طریقوں کو اس کے طریقوں کے مقابلے میں نعوذ باللہ بہتر سمجھنا ضد ڈھٹائی تکبر انانیت انا کا معاملہ بنا لینا ایگو کی پرابلم بنا لینا دنیا کی محبت دنیا کی محبت ہی اتنی شدید ہونا کہ اس کو ماننے پر راضی نہ ہونا دنیا کے نقصان کا امکان دنیا کے فائدوں کا ہاتھ سے جانے کا فکر یہ بھی بسا اوقات کفر کی طرف مائل کرتا ہے تو لہٰذا کفر سے بچنے کے لیے دین کے ساتھ قرآن کے ساتھ حدیث کے ساتھ جب جڑیں تو ان رویوں کو نکالنے کی ضرورت ہے ضدی نہ بنے ڈھٹائی نہ کریں قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے مقابلے میں تکبر نہ کریں دین کی تعلیمات کے بعد انانیت کا اور ایگوئزم کا شکار نہ ہو جائیں اور پھر کفر وہ بھی کرتا ہے جو دنیا سے اتنی شدید محبت کرتا ہے کہ اللہ کی محبت پر وہ غالب ہے تو لہٰذا وہ ایسی محفلوں میں آنے کے باوجود بھی دین قرآن حدیث کی تعلیمات کی نشستوں سے جڑنے کے باوجود بھی اپنے اس گزشتہ کفر پر جمع رہتا ہے مومن کے لیے رویہ کیا ہے ربنا اننا سمعنا ینادی منادی للایمان اللہ سبحانہ تعالی ہم نے ایک منادی کو سنا ہے وہ ایمان کے لیے اعلان کرتا ہے ہم نے کیا کہا وہ کیا کہتا ہے ایمان لے آؤ فآمنا اللہ ہم ایمان لے آئے سننا اور ایمان لے آنا یہ مومن کا معاملہ ہے اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے مل کے دعا کر لیں ربنا اننا آمنا ربنا اننا آمنا اب تو ایمان لے آئے ہیں پیچھے کا کیا کر فاغفر لنا ذنوبنا آگے کا کیا کر وقنا عذاب النار
بات سمجھ میں آئی؟ حال میں تو اللہ ہم نے سنا، اب ہم نے اس کو مان لیا، ماضی میں ہمارے گناہوں کو بخش دے اور مستقبل میں یہ دونوں کام کرنے کے بعد ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے. یہ ہے مومن کا حال، ماضی اور مستقبل. حال میں اس کو اپنے ایمان اور اصلاح کی فکر ہے، ماضی میں اس کو استغفار کی پریشانی تڑپاتی ہے، اور مستقبل میں اس کو آخرت کی فکر رولاتی اور عمل کرواتی ہے. اللہ ہمیں اپنے حال، مستقبل اور ماضی کے پیمانے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرما. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں جو کفر لیے آتے ہیں اور کفر ہی لیے جانتے ہیں، اللہ ان کے دلوں کے حال جانتا ہے. تم دیکھتے ہو کہ ان میں سے بکثرت لوگ گناہ، ظلم اور زیادتی کے کاموں میں دوڑ دھوپ کرتے پھرتے ہیں، حرام کے مال کھاتے ہیں. بہت بری حرکتیں ہیں جو یہ کر رہے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کے علماء اور ان کے مشائخ انہیں گناہ پر زبان کھولنے اور حرام کھانے سے نہیں روکتے. یقیناً بہت ہی برا کارنامہ زندگی ہے جو وہ تیار کر رہے ہیں. یہودی کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بندے ہیں. ہاتھ بندنا عربی زبان میں ایک محاورہ تھا، اور اس سے مراد کیا تھی؟ اس سے مراد بخل تھی، اس سے مراد بخل تھا. تو یہودی کہتے تھے کہ اللہ بہت ہی بخیل، استغفر اللہ. اللہ نے فرمایا گیا باندھے گئے ان کے ہاتھ. اور اگر آپ دیکھیں تو ہرس، ہوس اور بخل جتنا یہود میں نظر آتا ہے اتنا اور آپ کو شاید ہی کسی گروہ میں نظر آتا ہوگا. یہودی شدید بخیل اور شدید حریص ہوتے ہیں، اور میرا خیال ہے یہ ثبوت ہے اس بات کا. یہ جو بینکاری نظام ہے نا، سودی بینکاری نظام، یہ کس کا وضع کرتا ہے؟ یہ یہود کے دماغ ہی کی تو اختراع ہے. یہ سارے کا سارا سودی سسٹم، یہ انٹرسٹ بینکنگ سسٹم، یہ ایوالو کس نے کیا؟ یہ کریٹ کس نے کیا؟ یہ اوریجنیٹ کس نے کیا؟ یہودیوں نے، اپنے مال کی ہرس میں، اپنے مال کو بڑھانے کے چکر میں اور بخل میں آ کے انہوں نے یہ سب کچھ کیا. کہ مال کا بخل اور ہرس ہی تھا یہودی ذہنیت کا، جس نے یہ سودی نظام معیشت کو ایوالو کرنے کا ذریعہ بنا تھا. تو انہوں نے اللہ کی گستاخی کی. اور اللہ کی اصل میں بات کیا تھا کہ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت بنی اسماعیل میں ملی تھی تو ان کو حضرت جبریل امین سے بھی بغض ہوا تھا. یاد ہے نا کہ وہ کہتے تھے کہ حضرت جبریل امین کے خلاف دعوت تھی، پھر ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض تھا، اور ان کو اللہ سے بھی شکایت تھی. تو یہ اللہ اس گستاخی میں اور اس عداوت میں، یاد رکھیے گا، دشمنی اور عداوت بڑی ظلمت اور اندھیری ہے. بس اوقات انسان دشمنی اور عداوت میں پتہ نہیں کتنا کتنا بڑا ظلم اور زیادتی کا کام کرتا ہے. یہود کو دیکھیے، دشمنی میں اور عداوت میں اور حسد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، ان سے عداوت کر لی، جبریل امین سے عداوت رکھ لی، اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی گستاخی کر دی. دشمنی، کینہ، بغض، حسد اور کدورتیں ایسے عمل ہیں جو بڑے بڑے گستاخانہ کبیرہ گناہ آسان کر دیتے. یہ یہود نے کی اللہ کی گستاخی. انہوں نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہیں، باندھے گئے ان کے ہاتھ، اور لعنت پڑ گئی ان پر اس بکواس کی بدولت سے جو کرتے ہیں. اللہ کے ہاتھ تو کشادہ ہیں، جس طرح چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو کلام تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل ہوا ہے، وہ ان میں سے اکثر لوگوں کی سرکشی اور باطل پرستی میں الٹا اضافے کا موجب بنا ہے، اور اس کی پاداش میں ہم نے ان کے درمیان قیامت تک کے لیے عداوت اور دشمنی ڈال دی ہے. جب کبھی یہ جنگ کی آگ بھڑکاتے ہیں، اللہ اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. یہ زمین میں فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اللہ فساد برپا کرنے والوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا. اگر اس سرکشی کے بجائے یہ اہل کتاب ایمان لے آتے اور تقویٰ یا خدا ترسی کی روش اختیار کرتے، تو ہم ان کی برائیاں ان سے دور کرتے، ان کو نعمت بھری جنتوں میں داخل کرتے. کاش انہوں نے تورات اور انجیل اور ان دوسری کتابوں کو قائم کیا ہوتا جو ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس بھیجی گئی تھی. ایسا کرتے تو ان کے لیے اوپر سے رزق برستا، اور اگرچہ ان میں سے کچھ لوگ راہ راست پر بھی ہیں، لیکن ان میں سے اکثریت سخت بد عمل ہے. اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اہل کتاب کو ان کے غلط روی کو یاد کروا کر، اس کی تردید کروا کر، ان کو بتا رہے کہ دیکھو، اگر تم نے اپنی آسمانی کتابوں کو تھاما ہوتا نا،
اہلِ کتاب یہود اور نصارہ کو کہا جا رہا ہے کہ تم نے اگر اپنی آسمانی کتابوں تورات اور انجیل کو تھاما ہوتا، ان کو قائم کیا ہوتا، پڑھا نہیں، تلاوت نہیں، ناظرہ نہیں، ان کو قائم کیا ہوتا اپنی الہامی کتابوں کو، تو پھر کیا ہوتا؟ وہ رازق تمہیں اتنا فراوانی سے رزق دیتا کہ تمہارے اوپر سے اور تمہارے پاؤں کے نیچے سے رزق کو بلوبل کیا آتا۔ آسمانی کتابوں کے قائم کرنے والے حاملان کو یہ وعدہ کہ یہ کتابیں قائم تو کر کے دیکھو، ان کتابوں کو تھام کے تو دیکھو، ان کو اپنا کے تو دیکھو، ایسا رزق اور ایسی رزق کی فراوانی ملے گی کہ تمہارے اوپر نیچے سے رزق جو ہے وہ امڑ امڑ کے آئے گا، ابل ابل کے آئے گا۔ ذرا سوچیں تو صحیح، آج ہم مسلمان ہیں اور آج حال یہ ہے کہ رزق کی تنگیاں ہیں، معاشی بدحالی ہے، اسلامی ریپبلک، اسلامی جمہوریہ پاکستان، مالی تنگی ہے، معاشی بحران ہے، رزق کی کمی ہے، دریا خشک ہیں، نہریں خشک ہیں، زیر زمین پانی نیچے اترتا چلا جا رہا ہے، گندم مانگ رہے ہیں، ہر پیدا ہونے والے بچے کے کندھوں پر کتنا کتنا قرض ہے، پوری کی پوری قوم جو ہے وہ قرض کے بوجھ تلے دبی ہے۔ کیوں آئی ایم ایف کی ڈکٹیشنز لیتے ہیں؟ اس قرض ہی کا تو خوف ہے، سینکشنز ہی کا تو ڈر ہے، معاشی تنگی نظر آ رہی ہے، ملکی سطح پر معاشی بحران نظر آ رہا ہے، اکنامک تنگیاں نظر آ رہی ہیں اس ملک میں۔ وجہ کیا ہے؟ حل کیا ہے؟ وجہ کو چھوڑ دیجئے، حل کو تھام لیجئے۔ حل آئی ایم ایف سے مزید قرضے لینا نہیں ہے، حل امریکہ کی انگلیوں پر پپٹس کی طرح ناچ کے راضی کر کے مال لینا نہیں ہے، حل ان کے اصلاحی منصوبے اور ان کے ترقیاتی منصوبوں کو اپنی سرزمین پر نافذ کرنا نہیں ہے۔ حل کیا ہے؟ ارے وہ جن کی کتابیں محفوظ نہیں تھیں، جن کی کتابیں جامع اور مکمل نہیں تھیں، وہ جن کی کتابوں میں احکامات تمام نہیں کیے گئے تھے، جن کو مکمل نہیں کیا گیا تھا، وہ جن کی کتابوں کی حفاظت نہیں کی گئی تھی، اور وہ جن کی کتابیں تحریف کا شکار بھی ہو گئیں، ان کتاب والوں کو کہا جا رہا ہے تم اپنی کتابیں تھام لیتے تو اوپر نیچے سے رزق پاتے۔ میں اور آپ اس قرآن کو تھامنے والے، اس قرآن کے حامل، ہر قرآن سے اتنی محبت رکھنے والے کہ عربی سکرپٹ کا لفظ بھی مل جائے تو اس کو چوم کے اپنی جیب میں رکھ لیتے ہیں، اس قرآن کو تھامنے والے، اس عربی سے محبت کرنے والے، میں اور آپ اس کو تھامیں گے، اس کے نظام کو تھامیں گے، اس کے طریقوں کو اپنائیں گے، اس کو رائج کریں گے، اس کو نافذ کریں گے، تو کیا رزق کی فراوانیاں آئیں گی نہیں؟ وَمَنْ أَوْفَ بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ کے وعدے سے سچا وعدہ کس کا ہے؟ یہ وعدہ آج بھی موجود ہے، بھلا دیجئے آج بحران کو دور کرنے کے سارے طریقے، آج اگر اس سرزمین پر اپنے معاشی بحران کو مٹانا چاہتے ہیں، معاشی تنگیوں کو دور کرنا چاہتے ہیں، یہ آئی ایم ایف کے لون کے توک اپنے گلے سے اتار کے پھینکنا چاہتے ہیں، ان قرضوں سے بچ جانا چاہتے ہیں، تو ایک ہی طریقہ ہے، میں وہی کہوں گی، کسی یکجائی سے عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ آج ہمارے سارے مسائل کا حل قرآن کے نفاذ میں ہے، اللہ اس قوم کو سمجھا دے یہ مسائل کا حل، اور اللہ ہمیں یہ سمجھ لوگوں تک پہنچانے کی توفیق بھی عطا فرما دے۔ اللہ نے کہا یہ قرآن تھامو گے تو اتنا رزق ملے گا کہ اوپر نیچے سے رزق آئے گا۔ آیا تھا جب اس کو تھاما تھا، اور اللہ سے کہا تھا اس کو تھامیں گے کتنا دے دے، اللہ نے رزق دیا تھا، سونا اگلتی زمینیں دی تھیں، ادھر پٹسن دیا تھا، ادھر گولڈن فائبر، ادھر گولڈن فائبر، ادھر سلور فائبر دیا تھا، دریا جاری کر دیئے تھے،
اللہ نے محنتی جفا کش دہقان دے دیئے تھے، اتنا رزق تھا، اتنا گندم، اتنا گہوں تھا اس سرزمین پر، ہم ایکسپورٹ کرتے تھے۔ آج اول تو رزق نہیں رہا، اور جو ہے وہ سارے کا سارا سمگل ہو جاتا ہے۔ ہم کشکول لیے پھرتے ہیں اس گہوں گندم کے لیے۔ یہ صرف اس لیے ہے کہ ہم اس قرآن کو تھامنے والے نہیں، حامل تو ہیں اس کو تھامنے والے نہیں۔ اللہ اس کو نظام حکومت بنانے والی قوم بنا دے۔ جس دن یہ قرآن ہمارا نظام حکومت، نظام حیات، نظام آئین، ہمارا دستور، ہمارا نظام قوانین بن جائے گا، ہمارے رزق کے معاملات کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ اس معاملے میں ہمیں شرح صدر کر دے۔ اچھا، تو یہ قوم کو سمجھانے کے لیے پھر کیا کرنا ضروری ہے؟ یہ کتاب کے حاملوں کو یہ سمجھانے کے لیے کہ تمہارے مسائل کا حل یہ ہے، کیا کرنا ضروری ہے؟ تبلیغ، تبلیغ اور دین کی اشاعت کرنا ضروری ہے۔ آگے حکم آ گیا، یا ایھا الرسول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنے کا انداز اللہ کا قرآن میں باقی نبیوں کے مقابلے میں کچھ فرق ہے۔ نام لے کر اللہ نے کہیں نہیں پکارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، یا ایھا الرسول، محبت سے، تکرار سے، ایک بہت ہی لطافت کے ساتھ اللہ اپنے محبوب کو پکار رہے ہیں۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا کریں؟ بلغ، بالام غین، پہنچا دیجئے۔ اور لام کی شد کیسے بتا رہی، کیسے پہنچائیں؟ اتنی تو گرامر آ گئی اب آپ کو، بتائیں کیسے پہنچائیں؟ اہتمام کے ساتھ، لزوم کے ساتھ، تدریج کے ساتھ۔ ایک ہی دن سارا نہ پہنچا دیجئے۔ اہتمام، لزوم، تدریج، تکمیل، کمپلیشن، پرفیکشن اور پرسیزن کے ساتھ پہنچا دیجئے۔ باریکی کے ساتھ، مکمل طریقے سے، بڑے اہتمام کے ساتھ، سلو، سٹیڈلی، پروگریسیو، یہ بارش برسا کے اس بستی کو اعمال صالحہ کی کھیتیاں اگا دیجئے۔ قرآن کی تعلیمات کی تبلیغ برسا کر مردہ قوم کو جگا دیجئے۔ بلغ، پہنچا دیجئے۔ کیا پہنچاؤں؟ ما انزل الیک من ربک، جو تیرے رب کی طرف سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تجھ پر نازل کیا گیا۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو بلغ کے انداز میں اپنی قوم تک پہنچا دیجئے۔ اور ساتھ ہی اللہ نے وارن کر دیا، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو پہنچائیں گے نہیں نا، تو پھر آپ نے اپنی رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم تو دیا ہے ڈائریکٹلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن آپ کے توسط سے امت کو بھی دے دیا۔ اور قرآن کا کوئی ایسا حکم نہیں جو اللہ نے دیا ہو اور آپ نے اس کی تکمیل نہ کی ہو۔ یہ تو حکم ہے ہی یہ تمام کا۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ المائدہ میں حکم آ گیا، بلغ، جو آتا جاتا ہے پہنچا دیجئے، آپ کی زندگی سراپا تبلیغ بن گئی۔ کل الاف آ گیا، سراپا انفاق بن گئے، خود ساختہ فقر آ گیا، بلغ آ گیا، تو آپ کی زندگی سراپا تبلیغ ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تبلیغ، سراپا تبلیغ، دن کو بھی ہے، رات کو بھی ہے، صبح، شام، دن، رات، گرمی، سردی، جاڑا، طوفان، امن میں، خوف میں، جنگ میں، ہر وقت تبلیغ ہے، ہر حال میں تبلیغ ہے۔ بیماری میں ہے تب، صحت میں ہے تب، جنگ میں ہے تب، خوف میں ہے تب، امن میں ہے تب، دکھ میں ہے تب بھی، خوشی اور راحت میں ہے تب بھی، کامیابی ملی ہے تب بھی، ناکام ہو گئے ہیں، مغلوب ہو گئے ہیں تب بھی، ہر حال میں، ہر وقت اور ہر ایک کو، ہر جگہ، ہر ایک کو کی جا رہی ہے۔ آپ نے امیروں کو کی، سرداروں کو کی، غلاموں کو کی، حاکموں کو کی، محکوموں کو کی، اپنوں کو کی، پرائیوں کو کی، دوستوں کو کی، دشمنوں تک، ابو جہل تک کو تو کر دی،
شبِ معراج سے جب واپس اترتے ہیں ام ہانی نے دامن پکڑ لیا تھا نا خدا را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر باہر نہ دیجئے گا ابو جہل نے پوچھا کس حال میں ہیں کس حال میں ہیں پوری روداد سنا دی بلغ ما انزل الیک من ربک کا حکم تھا اپنوں کو کی پرائیوں کو کی دوستوں کو کی دشمنوں کو کی خون کے پیاسوں کو کی جان نثار کرنے والوں کو کی بچوں کو کی بوڑھوں کو کی عورتوں کو کی مردوں کو کی صحت مندوں کو بیماروں کو دعوت دی تبلیغ ہر جگہ ہر وقت ہر حال میں ہر طریقے سے ہر ایک کو ہر لیول کے اوپر دعوت دیتے ہیں اور پھر اس تبلیغ کے عوض کیا کیا برداشت نہیں کیا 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 غم دکھ تکلیفیں جسمانی مالی روحانی معاشی معاشرتی یو نیم اٹ اینڈ یو وینٹ تھرو اٹ ہر قسم کی تکلیف برداشت کی یہ ہے بلیغ کی اطاعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا گیا وہ جن کی آنکھوں کے تارے تھے وہ مٹھیاں بھر کے مٹی کی پھینکنے لگے وہ برا بھلا کہنے لگے ڈی فیم ہونا اور شہرت کا خراب ہونا پہلی شہرت کا جاتا رہنا بہت بڑا دکھ ہے یہی تو ہمارے پاؤں کی زنجیر بن جاتا میں اتنی سمارٹ اتنی ریفائنڈ اتنی ٹیلنٹڈ مشہور اور یک دم میں ایسی بن جاؤں میرے رائے میں میرے بارے میں رائے چینج ہو جائیں سب کچھ اس تبلیغ کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے آنکھوں کے تارے تھے جو سادے کمین کہتے تھے وہی مٹیاں بھر کے ریت کی پھینکنے لگے وہی کنکریاں برسانے لگے مذاق اڑایا گیا استہزا کیا گیا ناموں سے پکارا گیا کبھی جادوگر کبھی کاہن کبھی شاعر کبھی مجنو کہا گیا یہ تبلیغ ہی کے تو تبلیغی کے تو سزا تھی جو دی جا رہی تھی آپ کی ہنڈیاں میں غلاظتیں ڈالی گئیں کوئی شعبہ نہیں تھا جہاں پہ اذیت نہیں آئی تھی آپ کے گھر کے دروازے کے باہر خاردار جھاڑیاں بچھائی گئیں گلی میں چلتے تھے تو سر مبارک کے اوپر غلاظتیں پھینکی گئیں سجدے میں جاتے تھے تو پشت مبارک کے اوپر اونٹ کی اوج رکھ دی گئی پتھر برسائے گئے بستی سے نکال دیا گیا بھوکے پیاسے شبے ابھی طالب میں محصور کر دیا گیا بلکتے سسکتے بیمار رشتہ دار دکھائے گئے ساتھیوں کو مارا پیٹا لہو لہان زد و قب کیا گیا انگاروں پر لٹایا گیا پتھر مارے گئے لہو بہایا گیا رولایا گیا دکھ دیا گیا معاشی تنگی کی گئی اور پھر بستی سے نکال دیا گیا لیکن زندگی میں تبلیغ جاری ہے میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکر ہے اتنی سہولتیں اس دین نے مجھے اور آپ کو تو دیا ہی عزتیں ہیں عزتیں ہی دی ہیں اس دین نے برکتیں اور سکون اور راحتیں ہی دی ہیں اپنے گھروں میں پرسکون گھروں میں ایئر کنڈیشنرز کولرز پنکھوں کے نیچے ان کشادہ کمروں میں پرسکون کمفرٹیبل چیئرز پہ بیٹھ کے دین کی دعوت اور تبلیغ دیتے اور اس کے خاطر آنے والی ایک تکلیف برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جگہ ہر وقت ہر ایک کو ہر حال میں ہر ہی تکلیف برداشت کر کے تبلیغ کی اور صرف تبلیغ نہیں تاکید بھی کی صحابہ اکرام کو بھیجا جاتا تھا کسی کو مبلغ مدینہ بنا کر اور اتنی زیادہ قرآن میں تاکید ہے آپ کی حدیث میں سنت میں نمونہ ہے حدیث میں تاکید ہے اور پھر تربیت بھی تو ہے تربیت بھی تو ہے بڑا خوبصورت سے اشعار ہے شاہنامہ اسلام میں حفیظ جلندری صحابہ کی تبلیغ کی تیاری کر رہے ہیں بڑے خوبصورت طریقے سے حفیظ جلندری لکھتے ہیں جماعت 10 صحابہ کی ہوئی تیار جانے کو خدا کا علم و عرفان اہل عالم کے سکھانے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیا فخر رضا مندی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تم سے راضی ہوں
ایک جماعت ہے, 10 لوگوں کی جماعت ہے دین کی دعوت کے لیے نکل رہی ہے, اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی علم کے لیے. رسول اللہ نے ان کو دیا فخر رضا مندی, کہا لازم تمہیں ہر حال میں ہے حق کی پابندی. آپ نے اپنے دور میں جب مبلغوں اور دائیوں کو لانچ کیا تھا تو یہ کہا تھا, یہ میرے اور آپ کے لیے بھی تاکید ہے. پھر سن لیجئے, کہا لازم ہے تم پر ہر حال میں حق کی پابندی, خدا کو تم سے امید وفا ہے اے وفا والو. خدا کا نام لے رہے ہو, خدا کا نام لے کر جا رہے ہو اے خدا والو, جسمانی جدائی پیش خیمہ قرب حق کا ہے, شہادت کی طلب کا راستہ صاف اور سیدھا ہے. ہاں جیسی بھی صورت پیش آئے صبر کر لینا. یہ درس ہے مجھے اور آپ کو اصل میں. ہاں جیسی بھی صورت پیش آئے صبر کر لینا, زباں قابو میں رکھنا اور دلوں پر جبر کر لینا. یہی توحید ہے اللہ واحد کے پرستارو, خدا حافظ تمہارا اے محمد کے فداکارو, صلی اللہ علیہ وسلم. تو بڑے خوبصورت سے طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو دائی جاتے تھے نا, ان کو جو تاکید کرتے تھے کہ کیسے تم نے حق پر جمنا ہے, کیسے تم نے صبر کرنا ہے, کیسے تم نے اپنی زبانوں کو قابو میں رکھنا ہے اور کیسے تم نے اپنے دلوں پر جبر کرنا ہے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا بھی کی, بڑے پیارے الفاظ ہیں. محمد کے رفیقو, کون ہوتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق؟ حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ دین کی دعوت دینے والے انبیاء کے نائب اور ان کے وارث ہوتے ہیں. دین کی دعوت دینے والے انبیاء کے نائب اور ان کے وارث ہوتے ہیں. اور اب تو خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ ختم نبوت کا عقیدہ جب میں اور آپ مانتے ہیں کہ اب نبوت کا سلسلہ مہر سٹیمپ ختم, اب نہیں آئیں گے نبی, تو یہ کام کس کو کرنا ہے؟ کنتم خیرا امتن ہی کو تو کرنا ہے. ہمیں, مجھے اور آپ کو, ہم جو امت کے افراد ہیں, ہم میں سے ہی کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تعلیمات کے وارث بن کے اٹھ کے اس وراثت کو لوگوں تک پہنچائیں گے, اور ہم ہی میں سے کچھ لوگ اٹھ کر انبیاء کے نائب بن کر, اور ان انبیاء کے نائبوں کو پھر اللہ کہتا کیا ہے؟ کنتم خیرا امتن, انہیں کو تو کہا جاتا ہے. حدیث کیا کہتی ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, جو نبیوں کا نائب بن جائے گا, جو نبیوں کی وراثت لوگوں تک پہنچائے گا, وہ تو بہترین ہے. اور قرآن کہتا ہے ومن احسن ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال انی من المسلمین, اس سے زیادہ اچھی بات ہو کس کی سکتی ہے جو اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دے, خود عمل صالح کرے اور کہے کہ میں مسلموں میں سے ہوں. اس کے قول فعل, اس کے بود و باش, اس کا کھانا پینا اسلام کی گواہی دیں, خود عمل صالح کرے اور لوگوں کو اللہ کے دین کی دعوت دے, اس سے بہتر اور بات کس کی ہو سکتی؟ اللہ یہ بہتر بات کرنے والا بنا دے, اللہ ایسا محسن بنا دے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کیسے کی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیقو فی امان اللہ, ہاں جاؤ خدا کے نام لیواؤ, خدا کا نام پہنچاؤ. یہ مجھ سے اور آپ سے مطالبہ ہے. اللہ کا نام لیتے ہو تو اللہ کا نام لوگوں تک بھی پہنچاؤ, اس پہنچانے میں اپنا حصہ اور کردار ادا کر جاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی سراپا تبلیغ, قرآن کا حکم بلغ, آپ کی زندگی ساری تبلیغ, آپ کی تربیت تبلیغ کی تربیت, آپ کے نمائندے تبلیغ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے باوجود وفات سے پہلے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر جب جمع غفیر آپ کے سامنے موجود ہے تو آپ نے کیا پوچھا تھا؟ آپ نے پوچھا تھا کیا میں نے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا؟ کیا میں نے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا؟ راوی کہتے ہیں سب نے یک زبان کہا تھا آپ نے ہمیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا. کس چیز کی گواہی لینا چاہتے ہیں لوگوں سے کہ میں نے یہ بلغ کے حکم کی اطاعت کی ہے کہ نہیں کی؟
سب نے کہا آپ نے ہمیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا. راوی کہتے ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی شہادت کی انگلی اٹھا کر کہا تھا اللہ گواہ رہنا, اللہ گواہ رہنا, اللہ گواہ رہنا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس گواہی کی ضرورت تھی؟ جن کی زندگی پوری کی پوری تبلیغ میں گزر گئی, کٹ گئی, پس گئی, ہم کس کی گواہی لے کے جائیں گے؟ ہم کس کی گواہی تیار کر رہے ہیں؟ ہم نے کہاں تک یہ پہنچا دیا؟ میرے رب نے تو احسان کر کے مجھ تک اور آپ تک پہنچا دیا ہے. اس نے اپنا کرم فضل کر کے بہت سو کو اس معاشرے میں محروم کر دیا, مجھ تک آپ تک یہ پہنچا دیا ہے. ہم کس کی گواہی لے کر جائیں گے؟ ہم کس کو اپنا ضامن بنا کے لے کے جائیں گے؟ ہم سب اپنے آپ سے سوال کریں, کیونکہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر تُو نے ایسا نہیں کیا فَمَا بَلَغْتَ رِسَالَتَهُ, پھر تُو نے میرا پیغام نہیں پہنچایا, میری رسالت کا حق ادا نہیں کیا. کیا ہم نے اپنی امت ہونے کا حق ادا کیا ہے؟ کیا ہم نے اپنے امتی ہونے کا حق ادا کیا ہے؟ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مجمع کو مخاطب ہو کر جب اللہ کو گواہ کر لیا, ان سے ان کی گواہی لے لی, تو پھر آپ نے امت کو مستقبل کی تاکید کر دی, اس مجمع کو بھی تاکید دی, اور رہتی دنیا تک مجھے آپ کو اور امت میں آنے والوں سب کو تاکید دی. فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ, بخاری شریف کے الفاظ ہیں کہ آپ یہاں پہ اب جتنے لوگ موجود ہیں وہ غائب لوگوں کو پہنچا دیں. اور پہنچا دیا, کیونکہ ہو سکتا ہے بعد میں پہنچایا جانے والا پہلے پہنچائے جانے والے سے زیادہ حفاظت کرے. اس شوق سے پہنچایا کریں کہ ہو سکتا ہے آپ جس تک پہنچائیں گے وہ آپ سے بہتر طریقے سے پہنچا بھی دے گا آگے, اور بہتر طریقے سے حفاظت بھی کر دے گا. اس حرص سے پہنچایا کریں کہ آپ جس کو پہنچائیں گے انشاءاللہ وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بھی بنے گا, آپ کی قبر کی ٹھنڈگی, آپ کی قبر کی آسودگی, کشادگی اور نور کا ذریعہ بھی بنے گا. اس طلب سے پہنچایا کریں, اس تڑپ سے پہنچایا کریں. آپ نے یہ تاکید کر دی فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ, آپ فوت ہو گئے. صحابہ بلغ ما انزل الیک من ربک, قرآن کا حکم, آپ کی سنت تبلیغ کی اور آپ کی حدیث کی تاکید کی, اب تم پہنچا دو پر جم گئے. وصال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب قرآن میں بھی آ گیا تھا, حدیث میں بھی آ گیا تھا, سنت سے نمونہ بھی ہو گیا تھا اور آپ نے تربیت بھی کرا دی تھی, تو مدینہ کی ریاست تو بن گئی تھی, مکہ بھی فتح ہو گیا تھا. اب یہ صحابہ اکرام, اب تم پہنچا دو کہ حکم جو حدیث میں آپ نے اس حجت الوداع میں تاکید کر دی تھی, آپ مبلغ دین بن گئے. صحابہ اکرام ساری دنیا کے کونے کچے میں پھیل گئے یہ صحابہ اکرام. بس اوقات میں سوچا کرتی ہوں, تاریخ پڑھے, یہ صحابہ انصار, مہاجرین, یہ مہاجرین جو مکہ سے لٹے پٹا قافلہ خالی ہاتھ آیا تھا, سب کچھ تو قربان کر دیا تھا اللہ کی رضا کے لیے. ارے انہوں نے ہجرتیں کی, انہوں نے جہاد کیے, انہوں نے تہجد پڑھے, انہوں نے نفل پڑھے, انہوں نے تبلیغ کی, انہوں نے تلاوتیں کی, انہوں نے حفظ کیے, انہوں نے کیا نہیں کیا تھا. اب جب اینڈ میں مکہ فتح ہو گیا, مسلمانوں کی ریاست بن گئی, عرب عجم میں اسلام پھیل گیا تھا, اسلام کی دہشت روب پھیل گیا تھا, اب یہ صحابہ یہ بیٹھ جاتے مدینہ میں اتنی محنتوں اور مشقتوں کے بعد, اب امن اور اب ان کو اقتدار ملنے کا امکان تھا, یہ بیٹھ جاتے. حضرت ابو ہریرہ بن جاتے ریلیجیس افیئرز کے منسٹر, حضرت علی بن جاتے ایجوکیشن کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ, کوئی کسی ڈپارٹمنٹ کی منسٹری لے لیتا, کوئی کسی کی گورنری لے لیتا, یہ بانٹ لیتے آپس میں عہدے اقتدار, اور اب تو انجوائے کرتے, اب تو ریلیکس کرتے, اپنی عبادات کرتے, اپنی تلاوتیں کرتے, اپنا سب کچھ کرتے, اب بیٹھ جاتے, انجوائے کرتے, بہت کچھ کر لیا تھا. لیکن نہیں نا, فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ کی چیز تڑپا رہی تھی. یہ نکل گئے تھے مدینہ سے,
یہ ساری دنیا کے کونوں میں پھیل گئے تھے کیونکہ یہ قرآن کا حکم تھا، سنت کا نمونہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت تھی اور پھر وفات سے پہلے آپ کی تاکید تھی. یہ صحابہ اکرام یہ روشنی کی کندیلیں بن کے، یہ روشنی کے مینار بن کے پوری دنیا میں نور اسلام کو پھیلانے کے لیے پھیل گئے تھے. یہ مدینہ میں بیٹھ کے اپنی حکومتوں، عہدوں، ریاستوں، جائیدادوں کو سمیٹنے کے چکر میں نہیں پڑے تھے. آج یہی چیزیں تبلیغ میں رکاوٹ بنتی ہے. میرا گھر، میری کوٹھی، میری جائیداد، میرا کاروبار. عورتیں گھر سجانے کے چکر میں، مرد گھر بنانے کے چکر میں. عورتیں بھرا ہوا گھر دکھانے کے چکر میں، مرد گھروں کو بھرنے کے چکر میں. یہی تو تبلیغ رکاوٹ ڈال دیتی ہے، اسی میں تو تبلیغ میں رکاوٹ ہے. والحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہی تو ہے. انہوں نے یہ نہیں کیا تھا، یہ نکل گئے تھے. کہاں کہاں تک نکلے تھے اور کب تک نکلے تھے؟ زندگی کی آخری سانسوں تک یہ واپس مدینہ نہیں آئے تھے، یہ نکل گئے تھے. ان کی قبریں، ان کے مقبرے بھی ان علاقوں میں موجود ہیں. یہ لکھ لیجئے کہاں کہاں مدفون ہے یہ صحابہ. اور ان میں سے ایک ایک صحابی کا نام آپ نے سنا ہوگا کہ کتنے جید علماء تھے اور کتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب تھے. مدینہ رہے ہوتے تو بڑا مال، حکومت، عہدہ ملتا، لیکن کہاں کہاں مدفون ہے یہ ذرا تاریخ گواہ ہے. دیکھ لیجئے ان کی قبریں کہاں کہاں ہیں، ان کی زمین ان کے حق میں گواہی دے گی، اور دعوت دیے جانے والے ان روشن کندیلوں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے. حضرت عقبہ بن نافع اور ایک صحابی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، حضرت ابو لبابہ انصاری، یہ حجام تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، یہ حجام تھے. ابو لبابہ انصاری اور عقبہ بن نافع یہ الجزائر میں مدفون ہیں. کبھی ذرا فاصلہ دیکھیے گا آج نقشے پہ جا کے سعودی عربیہ کا، مکہ کا اور الجزائر کا، وہ افریقہ میں ہے کہیں. ابو زاما تیونس میں، رویفہ انصاری لیبیا میں، وہ کہیں مکہ اور وہ کہیں لیبیا. عبد الرحمن بن عباس شمالی افریقہ میں، اور ان کے بھائی معبد بن عباس بھی شمالی افریقہ، نارتھ افریقہ. جو لوگ کچھ نقشے سے واقف ہیں ذرا آنکھوں میں نقشے لاتے جائیں اور مدینہ سے فاصلے ناپتے جائیں. عبد الرحمن بن عباس اور معبد بن عباس شمالی افریقہ میں، برا بن مالک تسر میں، سمامہ اصفہان میں پہنچ گئے. اصفہان میں پہنچ گئے سمامہ. اور پھر دو صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، حضرت ابو رافع، حضرت ابو رافع اور حضرت عبد الرحمن بن سمرہ، یہ خراسان میں پہنچ جاتے ہیں، وہیں پہ مدفون ہیں. حضرت ابو ایوب انصاری، جن کا آج ہی میں تذکرہ کر رہی تھی، کون تھے؟ میزبان رسول، حدیث میں ہم پڑھ رہے تھے نا. یہ کہاں پہ مدفون ہے؟ استنبول میں جا کے، ٹرکی، اور اتنا ڈسٹنس ہے. حضرت ابو دردا، جنہوں نے گھر بنا لیا تھا نا کہیں اور، ارے مدینہ کے اس خالی گھر میں کیوں نہ رہے؟ دنیا کے گھر محبوب نہیں تھے نا. انہوں نے گھر بنا لیا تھا کہ اس گھر کا مالک مجھے یہاں زیادہ دیر رہنے نہیں دے گا، کمان خالی ہو گئے. حضرت ابو دردا دمشق میں، ابو عبیدہ بن جراح، ہر نبی کا ایک امین ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح اردن جارڈن میں. زید بن حارثہ کی شہادت ہوئی تھی موتا میں. عبداللہ بن رواحہ بھی شہید ہوئے تھے موتا میں. معاذ بن جبل، عبد الرحمن بن معاذ سور کے پہاڑوں میں جا پہنچے تھے. حراز بن اسود اور عبادہ بن سامت اردن کے پہاڑوں میں ہیں. دشت و دشت صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. ابو طلحہ انصاری، یاد ہے نماز کے لیے باغ دیا تھا، ہاں، پھر
لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرا باغ لے لیجئے, برہا کا باغ دے دیا تھا, سب کچھ تو دے ڈالا تھا, بیٹھ جاتے مدینہ میں پھر سمیٹنے کے لیے. حضرت ابو طلحہ انصاری بحیرہ روم میں پھینک دیے گئے تھے کہ مچھلیاں نکل لیں گی, کیونکہ واپسی پہ شہید ہو گئے تھے راستے میں, زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے واپسی کے سفر میں بحیرہ روم میں ہی میں شہید ہوئے تھے, فوت ہو گئے تھے, اور وہیں پہ ان کے جسم کو پھینک دیا گیا تھا. ان کی وصیت بھی ایسی تھی. حضرت خالد بن ولید حمص میں, اور حضرت بلال حبشی یہ کہاں تھے؟ مؤذن رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے, ان کو تو ضروری بہت بڑا عہدہ مل جاتا. کیا خیال ہے, نہ ملتا کچھ نہیں تو ریلیجس منسٹری, ریلیجس افیئرز کے منسٹر تو بن ہی جاتے, اوقاف کے منسٹر تو ضروری بن جاتے. ہاں, حضرت بلال دمشق میں جا پہنچے. حضرت بلال کا تو دل بھی نہیں لگتا تھا نا مدینہ میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت بلال کا واقعہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بہت سات بعد ایک دفعہ مدینہ اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرنے آئے تھے ان گلی کوچوں کو دیکھ کر. جب مدینہ واپس آئے, دمشق سے مدینہ آئے, تو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نپٹ کر ملے اور اصرار کرنے لگے کہ حضرت بلال ہمیں وہی آزان سنا دیجئے, مسجد نبوی میں آج پھر وہی آزان پکار دیجئے جو ہمارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پکاری جاتی تھی. حضرت بلال رونے لگے اور انکار کرنے لگے, لیکن نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تکرار کرتے رہے. اب ظاہر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں اور وہ تکرار کر رہے ہیں اور بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ اذان دیں. حضرت بلال رو اس لیے رہے تھے, کہتے تھے کہ مجھ سے دی نہیں جائے گی, اب مجھ سے وہ دور کی یاد جو ہے نا وہ دہرائی نہیں جائے گی. حضرت بلال جو ہیں وہ رو رہے ہیں اور حضرت نواسے جو ہیں وہ دونوں اس بات کا تکرار کرتے جا رہے ہیں. اور پھر حضرت بلال نے حامی بھری. اور پھر تاریخ میں کہ حضرت بلال نے جب اذان کی آواز پکارنے لگے اور مدینہ کی گلیوں میں اور مدینہ کے آسمان میں پھر وہی اذان بلالی گونجی, تو مدینہ کی گلیوں میں عورتیں, بچے, بوڑھے روتے ہوئے اس آواز کو, پکار کو سن کر, اس دور کو یاد کر کے روتے ہوئے واپس مدینہ کی مسجد نبوی کی طرف لپکتے چلے آ رہے تھے. تو یہ تو عزتیں ان کو ملنی تھیں, یہ تو درجے ان کو ملنے تھے, یہ تو اب ان کی سہولتوں کے وقت تھے, لیکن دنیا کی سہولتوں کے یہ حریص نہیں تھے. دنیا کی چیزیں اور حکومتیں اور عہدے اور اقتدار اور آسانی اور سہولتیں ان کی آنکھوں میں ججتی نہیں تھی. شان ججتی تھی نہ آنکھوں میں جہاں داروں کی, کلمہ پڑھتے تھے تلوار سایوں میں تلواروں کی. یہ نکل گئے تھے جہاد کے لیے, تبلیغ کے لیے, اشاعت کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان کے نمونوں کو سیکھنے, اس پر عمل کرنے اور ان پر جمنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ جو اقبال نے کہا تھا نا, تھے ہم ہی تیرے مارکہ راؤں میں, خشکیوں میں لڑتے تھے کبھی صحراؤں میں. شان ججتی تھی نہ آنکھوں میں جہاں داروں کی, کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی. دیا زانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. اور پھر اقبال شکوہ بھی کرتے ہیں, تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا, قوتِ بازوئے مسلم نے کیا کام تیرا. واقعی مسلمانوں نے جو کام کیا تھا, اور حضرت عمر کے دور تک یہ جو تبلیغ کا کام تھا کہ دشت تو دشت صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, تو یہ دریاؤں میں آپ دیکھیں کہ ایک صحابی دریا میں ہے, ایک صحرا میں ہے, کوئی پہاڑ میں ہے, انہوں نے زمین کا کوئی ٹکڑا نہیں چھوڑا تھا. ہر جگہ یہ کلمہ توحید کو لے کر پھرے. اور بہت ہی خوبصورت کہتے ہیں محفل کون و مقام سحر و شام پھرے, محفل کون و مقام سحر و شام پھرے, میں توحید کو لیے صفت جام پھرے, کوہ میں دشت میں لے کر تیرا پیغام پھرے, اور معلوم ہے تجھ کو کبھی ناکام پھرے. یاد رکھیے گا, جو خلوص اور اخلاص سے نکلتا ہے اللہ اس کو ناکام نہیں چھوڑا کرتا. اپنی دعوت کے اس منصب کو اپنے لیے لازم کر لیجئے. یہ دعوت یاد رکھیے گا کچھ لوگوں کا کام نہیں ہے, یہ سب نے دینی ہے.
جہاں جہاں دے سکتے ہیں, جہاں جہاں چراغ جلا سکتے ہیں, جتنی جتنی آپ کے پاس جسمانی, مالی, روحانی, حفظ کی, فہم کی, فراست کی, بولنے کی, لکھنے کی جو صلاحیت ہے نا, اس تبلیغ میں لگا دیجیے. یہ وہ کام ہے جو میرے رب کو بہت پسند ہے, اور یہ وہ کام ہے جو صدقہ جاریہ بنانے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں خلوص اور اخلاص سے ان چیزوں کو سیکھنے, سمجھنے, اس کو اپنی زندگی کا نہج, اس کو محور اور مرکز بنانے کی توفیق عطا فرما دے. اب ظاہر ہے جب دعوت دی جاتی ہے لوگوں کے نظام کے خلاف, لوگوں کے طریقوں کے خلاف بات ہوتی ہے تو مخالفت تو ہوتی ہے. جب مخالفت ہوتی ہے تو عزت کا, جان کا, مال کا, اور سب سے بڑھ کے بس اوقات جان تک کا خوف آ جاتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ مخالفت تھی, آپ نے تبلیغ کی تو مخالفت آئی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے وعدہ کر دیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تبلیغ کرو, اور اگر تم تبلیغ نہیں کرو گے تو تم رسالت کا حق ادا نہیں کرو گے. اور پھر جان مال عصمت آزبو آزو کا کیا بنے گا؟ واللہ یعصمک من الناس, اللہ تجھے لوگوں سے بچا لے گا. دائی کی حفاظت کرنا اللہ کے ذمے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے وعدہ حکم دیا, بلغ کریں, اور اس تبلیغ میں اگر آپ کی جان کو کوئی خطرہ ہے نا تو اللہ آپ کو لوگوں سے بچا لے گا. اللہ کے وعدے سے سچا وعدہ کس کا ہے؟ کسی دنیا میں کسی شخص پر اتنے قاتلانہ حملے نہیں ہوئے, کسی بڑے سے بڑے لیڈر پر اتنے اسیسینیشن اٹیمپٹس نہیں ہوئے. 17 قاتلانہ حملے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں. 17 قاتلانہ حملے اور سازشیں ہیں. کسی دنیا کے بڑے سے بڑے حکمران, کسی بڑے سے بڑے سیاستدان, کسی بڑے سے بڑے لیڈر, ریناؤنڈ فگر پر اتنی اسیسینیشن اٹیمپٹس نہیں ہیں. چرچل پر ہوئیں, روزویلٹ پر ہوئیں, بہت سو پر ہوئیں, لیکن اکا دکا ہوئیں, کوئی مارا گیا, کوئی بچ گیا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 17 قاتلانہ حملے. لیکن اللہ کا وعدہ تھا نا, واللہ یعصمک من الناس, اللہ تمہیں بچا لے گا. اور ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان 17 قاتلانہ حملوں میں سے نکلتے ہیں کہ بال بھی بیکا نہیں ہوتا. انشاءاللہ کسی موقع پر میں آپ کو 17 کے 17 قاتلانہ حملوں کی فہرست بتا سکوں, انشاءاللہ اللہ وقت میں برکت دے گا اور میں ضرور. لیکن کتنے کتنے, ارے بکری کے گوشت میں زہر تو ملا کے دے دیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدعو کر لیا گیا تھا, یہود نے بلایا, بلائیں گے, آپ تشریف فرما ہوں گے صحن میں, اوپر سے چکی کا پاٹ پھینک دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود اپنی طرف بلا کے یکبارگی حملہ کر کے قتل کے سازش, جادو, سحر, کیا کیا کچھ نہیں کیا گیا. I again repeat, 17 assassination attempts. لیکن اللہ کا وعدہ تھا, آپ تغلیب میں جڑے ہیں, آپ اس بلغ میں لگے رہے ہیں, میں آپ کو بچا لوں گا. اور اللہ نے بچایا, اور معجزانہ طریقے سے ہر موقع پر بچایا. اور صرف جان کو نہیں, گھر کو بچایا, عزت کو بچایا, عصمتوں کو بچایا, آبرو کو بچایا, حولاتوں کو بچا دیا. آج ہم بس اوقات اپنے گھروں سے اس تبلیغ کے لیے کیوں نہیں وقت پاتے؟ پاؤں کی زنجیر بن جاتے ہیں ہمارے یہ محبوب گھر, ہمارے مال, ہماری جائیدادیں, اور بس اوقات اولادیں پاؤں کی زنجیر بن جاتی ہیں. میرے بچے پیچھے سے غیر محفوظ ہیں. مجھے بتائیے, کیا وہ حدیث سنی نہیں کہ جب بندہ اللہ کے کام میں نکلتا ہے تو اللہ اس کے کام میں نکل آتا ہے؟ جب بندہ اللہ کا کوئی کام بناتا ہے تو اللہ اس کا کوئی کام بنا دیتا ہے. ارے بتائیں, میں اپنے کام میں نکلوں گی اور اپنا کام بناؤں گی وہ بہتر ہوگا, یا میرا رب میرا کام بنا دے گا تو وہ بہتر ہوگا؟ میں اپنے گھر کی اور اپنی اولادوں کی اور اپنی عزتوں عصمتوں کی حفاظت کروں گی تو وہ بہتر ہوگی, یا میرا رب ان کی حفاظت کرے گا تو وہ بہتر کرے گا؟ ان خطرات, ان خوفوں سے نکل آئیے. نہ مال کم ہوتا ہے, نہ رزق کم ہوتی ہے, نہ عزت کم ہوتا ہے, نہ عدم تحفظ کا شکار ہوتا ہے. ویسے بھی موت کا تو ایک وقت لکھا ہے, تقدیر میں رزق لکھا ہے, تقدیر میں معز نے عزت لکھ رکھی. اس المعزت کی
اس المعز کی عزت دین کی عزت اور سر بلندی کے لیے نکلیں گے اور وہ رب عزت کی حفاظت نہیں کرے گا, اس کے رازق کے دین کی اشاعت کے لیے رزق پیش کریں گے اور رزق کی تنگی کر دے گا, اس علیم کے دین کی اشاعت اور تبلیغ کے لیے اپنا وقت پیش کریں گے اور وہ وقت میں برکت نہیں ڈال لے گا. یہ ہو نہیں سکتا. وہ تو ایک پائی اس کے راہ میں خرچ کرتے ہیں تو وہ کیا کہتا ہے, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ. ارے ایک دانے سے میں 700 بالیاں بناتا ہوں, تم مجھے ایک پیسہ دو گے میں اس کے 700 گنا بدل تمہیں وہاں دوں گا. وہ جو ایک خرچ کرنے والی پائی کے بدلے سورہ بقرہ میں 700 گنا اجر دیتا ہے, اس کو ایک گھنٹہ دیں گے تو کیا وہ اس میں برکت نہیں ڈال لے گا؟ اس کو ایک لمحہ دیں گے تو اس لمحے کو کیا وہ 700 گنا بڑھا نہیں دے گا؟ ارے وہ اس لمحے کو بھی بڑھا دے گا, اس گھنٹے میں بھی برکت ڈال دے گا, اوقات میں بھی برکتیں اڈیل دے گا اور انہی سرگرمیوں کے عوض اپنی رضا بھی دے گا, اپنی قرب بھی دے گا, اپنی محبت بھی دے گا, اپنی ولایت بھی دے گا, اپنی برکتیں اور رحمتوں سے بھی نوازے گا اور اپنی بخشش سے نواز کے جنت کا وعدہ بھی دے گا. یہ سودا کر کے تو دیکھیں, اللہ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور مال جو خریدی ہیں وہ تو جنت کے بدلے خرید لی ہیں. اللہ یہ سودا اس تبلیغ کے ذریعے چکانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے. فکر مت کریں, واللہ یعصمک من الناس, اللہ لوگوں سے آپ کو بچا لے گا. اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا تھا نبیوں کے وارثوں کو, نبیوں کے نائبوں کی بھی حفاظت کرنا اللہ کے ذمے ہے. ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین, اور اگر کافر قوم ہدایت نہیں پاتی تو تم تو تبلیغ کرتے چلے جاؤ. صاف کہہ دو, اے اہل کتاب, تم ہرگز کسی اصل پر نہیں ہو جب تک تورات اور انجیل اور دوسری کتابوں کو قائم نہ کرو جو تمہیں رب کی طرف سے نازل کی گئی ہیں. ضرور یہ ہے کہ فرمان جو تم پر نازل کیا گیا ہے ان میں سے اکثر کی سرکشی اور انکار کو اور زیادہ ہی بڑھا دے گا, مگر انکار کرنے والوں کے حال پر کچھ افسوس نہ کرو. یقین جانو یہاں اجارہ کسی کا بھی نہیں, مسلمان ہو, یہودی ہو, سابی ہو, عیسائی ہو, جو بھی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا بے شک اس کے لیے کسی نہ خوف کا مقام ہے اور نہ ہی کسی رنج کا. یہ آیت اس سے پہلے ہم پہلے بھی سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں کہ یہودیوں اور عیسائیوں کی بخشش کا وعدہ کن لوگوں کے لیے. اس آیت سے یہ جواز نہیں ملتا کہ سارے یہود اور نصارہ کی بخشش کا وعدہ موجود ہے, کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ جو کوئی ایمان لے آئے گا اور عمل کرے گا, اور ایمان مکمل صرف تب ہوتا ہے جو ایمان بالکتاب, ایمان بالرسالت اور ایمان باللہ مکمل ہوں. یہود اور عیسائی چونکہ قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے, ان کا ایمان مکمل نہیں. ایمان مفصل میں 5 ایمان, اللہ پر, اللہ کے فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر, آخرت پر, اور کچھ کے نزدیک 6 ایمان بالقدر یعنی تقدیر پر ایمان, ایمان کی تکمیل کے لیے لازم ہے. اب یہود نہ حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں, نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں, نہ انجیل کو مانتے ہیں, نہ قرآن کو مانتے ہیں, تو گویا وہ یہود جو حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد ان نبیوں اور ان کی کتابوں کو نہیں مانتے, ان کا ایمان مکمل نہیں. اسی طرح عیسائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو نہیں مانتے, لہٰذا ان کا ایمان مکمل نہیں, ان کے لیے بخشش کا وعدہ نہیں. کون سے عیسائی اور کون سے یہود کے لیے بخشش کا وعدہ ہے, میں بہت زیادہ وضاحت میں نہیں جا رہی, میں سورہ بقرہ میں یہ بات واضح طور پر بتا چکی ہوں. مفسرین بتاتے ہیں کہ وہ یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت اور بعثت سے پہلے جو یہودی اپنی تورات اور حضرت موسیٰ پر ایمان لا کر صحیح عمل کرتے تھے, ان کی بخشش کا وعدہ ہے. وہ یہود یا وہ عیسائی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے
حضرت عیسیٰ اور انجیل پر ایمان لاکر انجیل کے احکامات اور حضرت عیسیٰ کی تعلیمات کے مطابق عمل کرتے تھے، ان عیسائیوں کے لیے بخشش کا وعدہ ہے. لیکن اگلے نبی کے آنے اور اگلی قرآن، اگلی کتاب کے نزول کے بعد اس کو ماننا، اس پر ایمان لانا، اس کی مدد اور اس کی نصرت کے لیے کام کرنا لازم ہے ایمان کے لیے. چونکہ یہود اور عیسائی اپنے ایمان میں مکمل نہیں، اس لیے دور حاضر کے یہودیوں اور عیسائیوں کے لیے ان آیات کی روح سے بخشش کا وعدہ موجود نہیں ہے. ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا اور ان کی طرف بہت سے رسول بھیجے، مگر جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول ان کی خواہشات نفس کے خلاف لے کر آیا تو انہوں نے کسی کو تو جھٹلا دیا، کسی کو قتل کر دیا، اور اپنے نزدیک یہ سمجھے کہ کوئی فتنہ نہیں ہوگا، اس لیے اندھے اور بہرے بن گئے. پھر اللہ نے انہیں معاف کر دیا تو ان میں سے اکثر لوگ اور ہی زیادہ اندھے بہرے بنتے چلے گئے. اللہ ان کی یہ سب حرکات دیکھ رہا ہے. یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا اللہ مسیح ابن مریم ہی ہے، حالانکہ مسیح نے کہا تھا اے بنی اسرائیل اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی. جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے. عقیدہ تثلیث جو عیسائیوں کا طریقہ، یہ کیا کہتے ہیں؟ دو کانسیپٹس ہیں تین خداؤں کے، اللہ، حضرت جبریل امین اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یہ تینوں مل کر خدا کی تکمیل کا ذریعہ بنتا ہے. اور دوسرا کانسیپٹ اللہ، حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ تین خدا کے الگ الگ حصے ہیں، ان کو ملا کر ایک خدا واحد بنتا ہے. تو لہٰذا یہ عقیدہ تثلیث، کانسیپٹ آف ٹرینیٹی، حالانکہ خدا کے سوا کوئی خدا نہیں. اگر یہ لوگ اپنی ان باتوں سے باز نہ آئے تو ان میں سے جس نے کفر کیا ہے اس کو دردناک سزا دی جائے گی. پھر کیا یہ اللہ سے توبہ نہیں کریں گے اور اسے معافی نہیں مانگیں گے؟ اللہ بہت درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. مسیح ابن مریم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول، اس سے پہلے اور بھی بہت سے پہلے رسول گزر چکے. اس کی ماں ایک راست باز عورت تھی. کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اللہ نے کہا تھا نا کہ میں ان دونوں ماں اور بیٹے کو قیامت تک ان کی پاک دامنی کا معاملہ جو ہے اس کا اعلان فرما دوں گا. حضرت مریم علیہ السلام پر نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہود نے اور عیسائیوں نے مختلف طریقے سے بدکاری اور زناکاری کا الزام لیا نا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موذانہ ولادت کے حوالے سے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا اس کی ماں ایک راست باز عورت تھی اور وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. یہ کھانا کھاتے تھے کیوں کہا گیا؟ کیونکہ یہ لوگ خود دیکھتے تھے، اور یہ ان دونوں کے بشری ہونے اور انسان اور بشر اور بشری تقاضوں اور حاجتوں کے پابند ہونے کے لیے کہا گیا. وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. دیکھو ہم کس طرح ان کے سامنے حقیقت کی نشانیاں واضح کرتے ہیں، پھر دیکھو یہ کدھر سے الٹے پھرے جاتے ہیں. ان سے کہو کیا تم اللہ کو چھوڑ کر اس کی پرستش کرتے ہو جو نہ ہمارے لیے نقصان کا اختیار رکھتے ہیں نہ نفع کا، حالانکہ سب کی سننے والا اور سب کچھ جاننے والا تو اللہ ہے. کہو اے اہل کتاب، اپنی دین میں ناحق غلو نہ کرو اور ان لوگوں کے تخیلات کی پیروی نہ کرو جو تم سے پہلے خود گمراہ ہوئے اور بہتوں کو گمراہ کیا اور سواد سبیل سے بھٹک گئے. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، پچھلے بھی ہم نے دیکھا، اللہ نے غلوب سے منع کیا تھا، آج اہل کتاب کے تذکرے کے بعد ان کو پھر غلوب پہ لا لگایا جا رہا ہے. لا تغلو فی دینکم، تم اپنے دین میں غلوب نہ کرو. غلوب کا مطلب کیا ہے؟ مبالغہ آرائی. مبالغہ آرائی کرنا، زیادتی کرنا، حدوں سے گزر جانا، اوور ڈو کرنا، وہ کہتے ہیں نا لمٹ سے کراس کر جانا، ٹو مچ کر دینا، لمٹس کو کراس کرنا، اوور ڈو کرنا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نا اپنے دین کے اندر مبالغہ آرائی نہ کرو، حدوں کو نہ کراس کر جاؤ. کیسے کیا تھا؟ دوہرا لیں، میں پہلے بھی بہت وضاحت سے بتا چکی ہوں. عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موذانہ ولادت کی وجہ سے ان کی عقیدت اور ان کے احترام کو انہوں نے کیا کیا؟ مبالغہ آرائی کی، اور ان کو پہلے کلمۃ اللہ بنایا، پھر روح اللہ بنایا، روح اللہ سے
ابن اللہ بنائے, اللہ کا بیٹا, اور پھر ابن اللہ سے عقیدت اور محبت میں اتنے بڑھ گئے کہ الہ بنا دیا. اب پھر خود کیا بن کے بیٹھ گئے, اپنے نبی کو الہ بنایا, اور پھر جو نبی کو پہلے بنایا تھا اللہ کا بیٹا, خود اللہ کے بیٹے بن کے بیٹھ گئے. تو یہ سب کیا تھا, یہ نبی کی محبت میں, عقیدت میں, احترام میں مبالغہ آ رہی تھی کہ اپنے نبی کو بشر سے اٹھا کے الہ بنا دیا. اسی طرح یہود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد جب لوٹے تھے, کٹے تھے, اور فلسطین کے اوپر وہ لوٹ مار ہوئی تھی, ان کی تورات کے نمونے جلا دیے گئے تھے, ان کے حافظ قتل شہید کر دیے گئے تھے, تو حضرت عزیر, جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تورات ان کے حافظے میں تھی, انہوں نے تورات کی تجدید کی تھی اور دین موسوی کی تجدید کی تھی. یہ حضرت عزیر کا احسان تھا اس قوم پر. اب حضرت عزیر کی زندگی میں بھی وہ معجزہ کے 100 سال سلائے جانے کے بعد اٹھا کھڑے کیے گئے تھے. وہ گدے کا پنجر بن گیا تھا, کھانا ویسے کا ویسا رہا تھا. تو یہ معجزہ, حضرت عزیر کی زندگی کا یہ معجزہ اور حضرت عزیر کا وہ احسان, یہود نے حضرت عزیر کی عقیدت اور محبت اور احترام اپنے اس محسن نبی کا اور اس معجزہ پیش کرنے والے نبی کا یہ کیا, عزیر ابن اللہ, حضرت عزیر کو انہوں نے اللہ بنا دیا. تو نبیوں کو انسانی اور بشری درجے سے بلند کر کے الہ کے درجے پر لے آنا, یہ غلوف چاہے عقیدت اور محبت میں اور گڈ فیتھ میں ہوا, لیکن اللہ نے اس محبت اور عقیدت اور گڈ فیتھ میں کیے جانے والے بھی مبالغہ آرائی سے منع کیا ہے. اور آپ نے بھی تاکید فرمائی ہے, کچھ احادیث دہرا لیجئے. آپ نے فرمایا تھا کہ تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا جو مدہ سرائی میں, جو اپنے نبیوں کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ جاتے ہیں. تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے نبیوں کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ جاتے ہیں, بلکہ یوں کہنا عبداللہ و رسولہ, کہ میرے لیے صرف یہ کہنا. اب پھر آپ نے یہ بھی فرمایا, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, میری قبر کو تہوار نہ بناؤ. اور پھر آپ نے دعا بھی کی, الہی میری قبر کو بت نہ بنانا. تو یہ سب غلو, یہ سب مبالغہ آرائی, قرآن نے بھی اس سے منع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو شدید ناپسند کیا. بلکہ آج ہی ہم بخاری میں حدیث میں پڑھ رہے تھے کہ آپ نے ایسا کرنے والوں کو کیا کہا, یہ بدترین مخلوق ہے. اور دوسری بخاری شریف کی حدیث میں آپ نے فرمایا یہ ملعون تھے, آپ نے ان پر لعنت کی اور ان کو بدترین مخلوق کہا. یہ لعنت والا عمل ہے, ملعون عمل ہے, کبیرہ گناہ ہے اور شرک ہے, شرک اکبر کی شکل کا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ حقیقتیں سمجھنے, اپنے عقائد کو باریکی سے درست رکھ کے اپنی زندگی کا خاکہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.